السلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدل الجود والكرم ومنبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وأصحابه وسلم. سب یہ اولو العزم انبیاء چار ہیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے بعد، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام. اسی طرح چار مقرب فرشتے ہیں، حضرت جبریل امین، حضرت اسرافیل، حضرت میکائیل، حضرت عزرائیل. اسی طرح چار یار ہیں، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا علی. تو کیا اولیاء بھی اسی نسبت سے ایسے کچھ سلسلہ ہے اولیاء؟ اصل میں عناصر کی جو تقسیم ہے وہ چار سے، کائنات جن عناصر سے بنی ہے ان کی مقدار، ان کی تعداد چار ہے. اب اس میں اسی لیے ہر جگہ پر چار چار کا رکھا گیا ہے. جی یہ دیکھا ہے عام طور پر یہ. اب اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیونکہ ایسا ہی چاہا کہ چار عناصر پر کائنات کو پیدا کرے، یعنی یہ سب ہوئی آگ مٹی پانی ہوا. یہ آگ مٹی پانی تو اسی کی مناسبت سے فرشتے بھی ہیں اور اسی کی مناسبت سے اب وہ چار چار کا عدد جہاں جہاں پر ہے. اب اس میں کوئی خاص راز ہو تو میرے علم میں نہیں ہے کیا خاص راز ہے، بس یہ عناصر کی ترتیب پر یہ بات واضح ہوتی ہے، سمجھ میں آتی ہے کہ یہ انہی پر اس کو رکھا گیا ہے. تو کیا اولیاء میں چار کی کوئی نسبت کی کوئی سلسلہ ہے یا نہیں؟ نہیں، ویسے تو دیکھا جائے تو چار پہ جا کے حصر یعنی مکمل ہو جاتا ہے. جیسے چار کونے ہیں، ویسے تو دائرہ بھی ایک شکل ہے، تکون بھی ایک شکل ہے. اچھا پانچ کونے والے بھی ہوتی ہے، پینٹاگون کہتے ہیں اس کو، مخمس. اسی طرح مسدس بھی ہوتی ہے چھ کونوں والی. لیکن وہ چھ کونے بھی ہوں سمجھیں یا پانچ کونے بھی ہیں، وہ چار کو ہی توڑ کے بنائے گئے. جی. اور تکون کو دیکھتے ہیں تو وہ ایک نامکمل نظر آتی ہے ہمیں کہ یار کچھ کمی ہے اس کے اندر. چار کو دیکھتے ہیں تو چار میں ہمیں تکمیل کا ایک پہلو سمجھ میں آتا ہے کہ اس کے چار کونے ہیں. تو جو چار زاویہ جو ہوتی ہے نا شکل، سمجھ لیں اس میں ایک طرح کا کمال ہوتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیونکہ اس کائنات کو چار عناصر سے ترتیب دیا ہے تو اس کائنات کی غذا کا انتظام وہ بھی چار طرح سے ہے. روحانیت میں بھی چار ہے، جسمانی اعتبار سے بھی چار ہے. جیسے آگ پانی مٹی ہوا یہ جسم کی ترتیب ہے. اب ہم کوئی بھی چیز کھاتے ہیں گرم ہوگی، آگ سے نسبت ہے اس کو. تو اسی طرح بادی ہوگی تو اس کو ہوا سے نسبت ہے. اسی طرح وہ خاکی اور آبی چاروں نسبت اس کے اندر ہوگی. مزاج بھی چار ہیں انسان کے، اچھی مزاج ہوگا کوئی خاکی ہوگا، کوئی بادی ہوگا، کوئی آبی ہوگا. اسی طرح روحانیت میں شریعت ہے،
طریقت ہے، معرفت ہے، حقیقت ہے، یہ بھی چار ہی ہو. تو دیکھا جائے تو بیسک رنگ جو ہے نا سائنس کی روح سے وہ بھی چار ہی ہیں. پھر اس کو ساتھ میں لے جاتے ہیں ملا کر چینج کر کے فور کلر ہمیں دیکھیں گے. آپ جو ہے نا وہ دیکھیں گے کہ فور کلر میں آئے گی. فور کلر سے پھر آگے کلر بنتے ہیں، ان کو ملا ملا کے بناتے ہیں. بنیادی کلر چار ہی ہیں. اب اس میں کیا راز ہے نہیں پتہ، لیکن بظاہر ہی ایسے ہی نظر آتا ہے کہ چار سے ہی ہے. سلسلے بڑے بڑے جیسے چار ہی ہیں، قادری ہے، سہروردی ہے، نقشبندی ہے، چشتی ہے ہمارے بلاد میں. اب عرب میں شاذلی بھی ہے، رفاعی بھی ہے، اسی طرح جنیدی سلسلہ بھی ہے، اور اسی طرح سیدنا بائیس بستامی رحمۃ اللہ علیہ تیفوریہ، یہ بھی سلسلہ ہے. تو اس طرح وہاں پہ بھی چار سلسلے بڑے بڑے، عجم میں بھی چار سلسلے بڑے بڑے. تو روحانیت کے بھی سمجھ لیں کہ چار چار پر ہے سارا معاملہ، کیونکہ ہماری تکمیل میں چار کا عنصر شامل ہے کہ جب تک چاروں عناصر پورے نہ ہو جائیں، سب کا تصویہ نہ ہو جائے. وَإِذَا سَوَّيْتُهُ اور جب میں اس کا تصویہ کر لوں، آدم علیہ السلام کو جب پتلا بنایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، تو فرشتوں کو حکم دیا کہ وَإِذَا سَوَّيْتُهُ کہ جب میں اس کا تصویہ کر لوں، وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي اور اس میں اپنی روح پھونکوں، اپنی طرف سے خاص روح پھونکوں، فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ تو اب تم اس کو تعظیم میں سجدہ کرنا، جھک جانا سجدہ کرتے ہوئے. اب روح جو ہے وہ زندگی، لیکن وہ زندگی کا تحمل کیا چیز کر رہی ہے؟ چار عناصر کی ترتیب، کہ وہ زندگی اپنے کامل وجود میں ظاہر ہو رہی ہے. ایسے تو آبی مچھلیاں بھی ہیں، پرندے بھی ہیں، جنات میں بھی زندگی ہے اور چیزیں بھی ہیں، لیکن وہ اپنے درجہ کمال پہ نہیں ہے کیونکہ ان کا تصویہ نہیں ہوا. تصویہ نہیں ہوا تو وہ امامت کے لائق نہیں ہے. امامت کے لائق نہیں ہے تو پھر خلیفہ نہیں بن سکتے وہ. اسی لیے اولیاء اللہ جو ہیں وہ شریعت کے ساتھ ساتھ پھر طریقت، طریقے کے ساتھ معرفت، اور پھر حقیقت کی طرف لے کے جاتے ہیں، تاکہ یہ چاروں درجے جو ہیں وہ انسان کے تصفیہ نفس کا تزکیہ ہو جائے، اچھا علم کا تصفیہ ہو جائے. اور یہ باتیں جو ہیں وہ ظاہر کے ساتھ ساتھ باطن میں بھی تحقق پا جائے، تب اس میں روح پھونکی جائے گی، یعنی تب اس پر پھر کشود کار ہوگا. اس طرح ظاہر میں چاروں عناصر کا تصویہ ہوا، روح پھونکی گئی، تو آدم علیہ السلام کے پتلے میں جان پیدا ہو گئی. اسی طرح روحانی طور پہ بزرگ جب اپنے مرید کا طریقت، شریعت، معرفت اور حقیقت کے مطابق اس کو سیدھا کر دیتے ہیں، تصویہ کر دیتے ہیں اس کا، سب وہی سب وہی تصویہ تھا، سیدھا کر دینا اس کو، تو اس میں پھر تجلیات کی روح پھونکی جاتی ہے اس کے اندر. پھر اس کے اندر جو ہیں وہ دیگر باتیں، کشف و کرامت اور دیگر چیزیں اپنے برکتوں سمیت نازل ہوتی ہیں. تو اولیاء اللہ کے ساتھ بھی یہی ہے کہ وہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ چاروں چیزیں، یہ چاروں منازل طے کرنے کے بعد ہی وہ ولایت کے مرتبے پر آتے ہیں. تو یہ جب ان کا روحانی تصویہ ہو جائے گا تو ان کو ولایت کی روح پھونکی جائے گی، اس کے اندر ولایت کے مقام پر آ جائیں گے وہ. روح جو ہے یہ امر سے ہے، اور بدن جو ہے یہ خلق سے ہے، یہ عالم خلق سے ہے،
بدن، کہ اس میں اشیاء کو ملا کے بنایا گیا ہے، اور پھر اس کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے امر روح کو پھونکا گیا. تو روح کو پھونکنا جو ہے یہ عالم امر سے ہے، زندگی پیدا کر دینا اس کے اندر، مردہ جان کو، مردہ جسم کو زندگی دے دینا. تو مردہ دل کو بھی زندگی ایسے ہی ملتی ہے جب وہ چار ترک کر لیتا ہے، ترک دنیا، ترک عقبہ، ترک مولا اور ترک ترک. اس دن ہم نے اس کی بات سنی تھی. تو یہ جب چار ترک ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے اندر زندگی کا تحمل پیدا ہو جاتا ہے، یعنی تجلیات کا محل بننے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے اس کے اندر. پھر اس کو امر حاصل ہو جاتا ہے. پھر اس کے بارے میں مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ گفتائے اللہ بود، کہ اس کا کہنا خدا کا کہنا، گرچہ از حلقوم عبداللہ بود، اگرچہ کہ آواز اللہ کے بندے کے منہ سے آ رہی ہے، لیکن وہ آواز اللہ تبارک و تعالیٰ کی سمجھنے کے خاص اختیار سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے زبان سے کلام فرما رہا ہے. جیسے کہ حدیث قدسی میں ہے کہ جب میرا بندہ میرے قریب آتا ہے فرائض کے ذریعے، سب سے زیادہ میرے قریب آتا ہے، اس کے بعد جب وہ نوافل کی کثرت کرتا ہے تو میں اس کو اور قریب کرتا ہوں، اور ایک اور قریب کرتا ہوں، اور قریب کرتا ہوں، یہاں تک کہ میں اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں. اب یہ امر کی کیفیت پیدا ہو گئی، اس کے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے، اس کے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے، اس کی آنکھیں بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے. پھر وہ مجھ سے جو سوال کرتا ہے میں ضرور دیتا ہوں، پناہ مانگتا تو پناہ بھی دیتا ہوں. تو گویا اس کا کہنا، اس کا دعا کرنا ہو گیا، کن فیکون کی کیفیت میں آ گیا وہ. تو گویا کہ اس کا دعا کرنا مخلوق کے لیے ایسی ہے جیسے امر ہو گیا، حکم ہو گیا بھائی اب یہ کام ہونا چاہیے. اب وہ دعا کے الفاظ استعمال کرے یا بظاہر دعا کے استعمال نہ بھی کرے، دعا کے الفاظ حکم دے دے یہ کام کرو، ایسے کرو، ایسا ہونا چاہیے، تو مخلوق اس کی مطیع ہے، کیونکہ وہ اس وقت وہ مخلوق کا امام ہے، وہ اللہ کا خلیفہ ہے. خلیفہ ہے تو یعنی جو نا مخلوق پر حاکم ہے. اب حاکم کی بات تو مانیں گے سارے، اور جو نہیں مانے گا سزا کا مستحق ہوگا. اسی لیے اس کے ماتحت پھر یہ ساری یعنی متعلقہ جتنی بھی اس کے ماتحت مخلوق ہوتی ہے وہ اس کے حکم کے تابع ہوتی ہے، کیونکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خلیفہ ہوتا ہے اپنی شان کے مطابق، اپنی حیثیت کے مطابق. تو یہ چار عناصر ہیں ظاہری طور پہ، اور چار ترک ہیں باطنی طور پر. ظاہری اور باطنی طور پہ جب ان کا تصفیہ ہو جاتا ہے، اور تصفیہ ہو جاتا ہے، تزکیہ ہو جاتا ہے، تو پھر یہ معاملہ سمجھ لیں کہ ولایت کے روح اس میں پھونک دی جاتی ہے. سب کیا حضرت سیدنا موسیٰ پاک شیخ عبدالقادر جیلانی یہ اولیاء کے سردار ہیں، تو کیا ان کے بعد کیا ایسا بھی ہے کہ دوسرا نمبر ان کا ہے، تیسرا نمبر ان کا ہے، چوتھا نمبر، ایسا کچھ سلسلہ ہے، یا صرف اس پاک بلند ہیں افضل ہیں بس؟ نہیں، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں یہ تو ہم نے سنا نہیں. نہیں ہے، ہاں، بلکہ یہی ہے کہ حضور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ کثیر اولیاء اللہ کے سردار ہیں. اپنے بعد والوں کے تو سردار ہیں ہی، سوا امام مہدی اور ان کے رفقا، کیونکہ آپ رضی اللہ عنہ کا دور جو ہے وہ امام مہدی کے ظہور تک ہے. جب امام مہدی رضی اللہ عنہ پیدا ہوں گے اور وہ لوگوں کے سامنے ظاہر ہوں گے، تب آپ کا دور مکمل ہو جائے گا. کس کا؟ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کا.
اس وقت تک غوثیت کبریٰ کا منصب آپ کے پاس ہے. یہ اولیاء اللہ کا سمجھ لیں کہ متفقہ ایک فیصلہ ہے، ان کا ماننا یہی ہے. سید اعلی حضرت رضی اللہ عنہ نے بھی یہی تعریف فرمایا کہ غوث اعظم رضی اللہ عنہ کا دور جو ہے وہ امام مہدی کے دور پہ جا کے مکمل ہوگا. اس دور میں جتنے بھی صدی آئیں گی اس دور میں، اس میں ہر وقت میں ایک غوث تو ہوگا، غوث اکبر ہوگا اپنے وقت میں، لیکن وہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نیابت میں کام کرے گا، وہ نائب غوث اعظم ہوگا، مستقل اپنی حیثیت میں وہ غوث اعظم نہیں ہوگا، بلکہ غوث اعظم کا نائب ہو کر وہ غوث ہوگا، قطب ہوگا. تو آپ کا دوسرا تو ہے ہی نہیں، دوسرے نمبر پہ، تیسرے نمبر پہ، سنا نہیں گیا. آپ سے جو پہلے کے بزرگ ہیں آپ ان کے بھی سردار ہیں؟ ہاں، ان میں سے ایک کثیر تعداد کے، سوائے آئمہ مجتہدین اور اکابر تابعین، جیسے امام حسن بصری ہو گئے، سعید بن المسیب، یہ ہو گئے، یعنی ان کو سید التابعین کہا جاتا ہے ان کو. اسی طرح یعنی بزرگان دین ہیں، تو ان کو ہٹا کر جو اس درجے کے یعنی جو نا بزرگ ہیں، تابعین کے، اکابر تابعین کے اور آئمہ مجتہدین کو ہٹا کر باقیوں پر آپ کی سیادت ہے. تو کیا آئمہ اہل بیت بھی اسی افضلیت میں شامل ہیں؟ اس پاک سے افضل ہیں؟ جی جی، وہ تو افضل کیونکہ وہ اپنے دور میں غوث ہوئے، غوث اعظم ہوئے. پھر غوثیت کبریٰ جو ہے وہ حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کو منتقل ہوئی ہے، انہی سے منتقل ہوئی ہے. صاحب یہ تو صاحب حسنی تھے. کون حضور غوث پاک اور ان کے بعد کافی کسی بزرگ حسنی؟ یعنی حسینی بھی ہیں، حسنی بھی. امام مہدی رضی اللہ عنہ وہ حسنی ہوں گے، حسنی ہوں گے، حسنی ہوں گے، والد کی طرف سے حسنی ہوں گے اور والدہ کی طرف سے ایک روایت کے مطابق حسینی ہوں گے اور ایک روایت کے مطابق فاروقی ہوں گے. لیکن والد کی طرف سے آپ حسنی ہوں گے، حسنی ہوں گے. جیسے حضور داتا علی حجویری، آپ بھی حسنی ہیں. امام ابو الحسن شاذلی رضی اللہ عنہ، آپ بھی حسنی ہیں. تو ایک تعداد ہے یعنی حسنیوں کی. عبداللہ شاہ غازی ہمارے شہنشاہ، یہ بھی حسنی ہے. یہ سب سنائیں گے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے سلسلے سے جو اگر لوگ ہیں ان کو غوثیت کبریٰ ملتی ہے، تو آئمہ اہل بیت جو مشہور ہے وہ تو حسنی نہیں، حسینی ہے، تو کیا ان کو بھی یہ سلسلہ ملا؟ جیسا کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے وہ جو تخت کو آپ نے چھوڑ دیا اور قیامت تک آپ کا جو ہے نا وہ سلسلہ جاری رہے گا کہ آپ کی اولاد غوثیت کبریٰ پر فائز رہے گا. ہاں، یہ بات دونوں باتیں یعنی اپنی جگہ ہیں، سنی بھی ہیں یہ باتیں. ہم ظاہر سی بات ہے کہ یہ اس پر نصوص تو وارد نہیں ہے، جی جی، کہ کہیں قرآن و حدیث سے نص آئی. اب صوفیہ کے اقوال ہیں، لیکن یہ ہے کہ امام حسن رضی اللہ عنہ نے کیونکہ خلافت چھوڑی تھی، تو آپ کی اولاد میں کثرت سے پھر اولیاء ہیں اور اغواس ہیں، لیکن باقاعدہ جو آئمہ اہل بیت ہیں وہ تو مشہور جو ہیں وہ تو حسینی ہیں، تو وہ امام یعنی حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے افضل مانے جاتے ہیں. تو یہ دونوں باتیں تو ہو سکتا ہے کہ ان کے علاوہ جو لوگ ہوں یعنی بزرگ ہوں گے وہ پھر حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے وہ ہوں گے، یعنی ماتحت بھی ہوں گے، اور اگرچہ وہ حسینی ہوں گے لیکن وہ ماتحت ہوں گے ان کے، حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ کے. لیکن جو آئمہ اہل بیت ہیں حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے پہلے کے، امام حسن عسکری تک، یہ تو ظاہر سی بات ہے ان کو تو افضل ہی کہا گیا حضور غوث اعظم رضی اللہ عنہ سے، حالانکہ وہ حسینی ہیں اور اپنے وقت کے وہ
اغواس ہوئے, اقتاب ہوئے اپنے اپنے وقت. یہ بات یہ سب حضور غوث پاک کے جو پیر صاحب تھے آپ کے پیر و مرشد, تو کیا حضور غوث پاک اپنے پیر صاحب سے افضل ہی کہلائیں گے؟ ہاں یہاں تو افضل ہی کہا جائے گا, تو یہ تو ہو سکتا ہے نا. بھائی اس میں کیا استحالہ کیا, اس میں ناممکن چیز کیا ہے بھائی؟ کوئی شخص جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام سے افضل ہیں, ابراہیم علیہ السلام سے افضل ہیں, نوح علیہ السلام سے افضل ہیں, اس میں کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے دے فضیلت, یہ تو اللہ تعالیٰ ہی آتا ہے نا. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء, تو اس میں تو ہم نہیں کچھ کہہ سکتے, اللہ نے جس کو جو مرتبہ چاہا دے دیا. ہم اپنی عقل سے نہیں کہہ سکتے, فضیلتیں جو ہیں یہ ہماری عقل سے نہیں ہیں. عقل سے تو کرام عقل کے گھوڑے دوڑائیں گے تو پھر پتہ نہیں کہاں سے کہاں بات جائے گی. ایسے ایسے لوگ ہیں عقل سے, جو ایک صاحب سے بات ہوئی, آپ ان کا وہ دیکھیے, عقل کا معاملہ ان کو دیکھیے, کہنے لگے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسجد کی عمارت افضل ہے. میں نے کہا اب یہ کہاں سے آ گیا بھائی؟ یہ کہہ رہا دیکھو نماز کا وقت ہوتا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کی طرف جاتے تھے, مسجد نہیں آتی تھی سرکار کی طرف, عقلی دلیل. اب وہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے بیچارے وہ کہہ رہے واہ کیا دلیل دیا آپ نے. ارے بھائی اس سے کہا بھائی دیکھو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو حاجت کے وقت بازار بھی تشریف لے کر جاتے تھے, تو پھر مسجد کی تخصیص کیا ہے؟ بازار تھوڑی آتا تھا, بارگاہ میں حاضر نہیں ہوتا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا بازار میں تشریف لے کر جاتے تھے. اچھا کفار کے میلوں ٹھیلوں میں کیا وہاں پر جو ہے نا یعنی جو ہے نا خباستیں ہو رہی ہوتی تھیں, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ دین کے لیے پیغام حق پہنچانے کے لیے ان میلوں میں جاتے تھے اور وہاں پر لوگ یعنی اللہ کا پیغام دیتے تھے. تو وہ میلے ٹھیلے پھر کیا ہوئے آپ کے بنائے ہوئے قانون کے مطابق؟ بھائی کچھ سوچ تو لوگ کیا بولے چلے جا رہے ہو. اور وہ پیر صاحب ہے کوئی جو یہ کہہ رہے تھے, اور ان کے چیلے ان کے مرید کہہ رہے ہاں صحیح کہہ رہے حضرت نے صحیح کہا. ارے بھائی وہی جہالت والی بات ہے نا, کہ نہ کسی کتاب میں دیکھا نہ کوئی حوالہ پڑھا, بس اپنے دل میں جو آیا وہ اس کو وہی الہی کی طرح لے کر اور آگے بیان کر دیا کہ بھائی یہ یعنی فقیر کے قلب پر یہ اذعان ہوا ہے, وارد ہوا ہے ابھی ابھی تازہ تازہ, بھلے وہ شیطانی وہ یعنی الہام ہو نہیں پتہ, بول دیا انہوں نے جو دل میں آیا ان کے, اور نہیں دیکھا کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. آخر دو جہان رحمت اللہ یعنی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے بارے میں جرت کر رہا ہے وہ کہ وہ افضل ہیں. وہ بھائی تم کون ہوتے ہو افضلیت کا, وہ اپنے عقل سے تم کر رہے ہو. اچھا بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لاتے تھے جیسے معراج میں, معراج کے وقت سارے انبیاء کرام کھڑے ہو گئے جب سرکار تشریف لائے, تو حضور وہ ہیں جن کے لیے سارے نبی کھڑے ہو جاتے تھے, اور جب بھی فاطمہ آتی تھی سرکار کی بارگاہ میں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے تھے. تو اب بھائی اس سے پوچھے تو کیا کہنا چاہ رہا ہے؟ اس نتیجہ یہ وہ نکال رہے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ افضل بی فاطمہ ہے. کہاں سے نکال کے لے کے آ رہے ہو یار تم یہ؟ ان کو یہ فضیلت حاصل ہے کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی شہزادی ہیں اور لاڈلی شہزادی ہیں, یعنی جن کی نسبت سے ان کو فضیلت حاصل ہو رہی ہے ان کو مبذول کر دیا, اور صرف یہ کہ سرکار کھڑے ہو جاتے تھے.
ارے آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو کوئی مہمان آتا تھا سرکار اس کو پروٹوکول کے لیے کھڑے ہوا کرتے تھے دل رکھنے کے لیے, ٹھیک ہے؟ تو دل رکھنا یہ حسن اخلاق میں آئے گا یہ, ٹھیک ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جس جو بھی آئے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے اگر قیام فرمائیں گے تو وہ افضل مجنب مانا جائے گا, وہ ایسا کہا. اب یعنی اپنے کہا سا نا عقل کا یوں, اور پھر اس سے آگے اور پھر اس سے آگے اور اس سے آگے, کہاں سے کہاں معاملات لے کے چلے جاتے ہیں. تو عقل کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے کہ کون افضل ہے کون نہیں, بس جو قرآن و حدیث میں صحیح احادیث میں آ گیا, قرآن پاک کی صحیح تفاسیر میں آ گیا, بزرگوں نے ہمارے بیان کر دیا, فیصلے کر دی کہ آج دین نازل نہیں ہوا, 1400 سال ہو چکے اس کو, یہ معاملہ طے ہو چکے. اب اس کو نئے سرے سے کھولنا شیطان کا کام ہے, بد مذہبی کا کام ہے, کوئی فتنہ پیدا کرنے کے لیے یہ باتیں کی جاتی ہیں, ورنہ ان کی وہ کوئی حقیقت نہیں ہے. اب یہ باتیں طے ہو چکی ہیں, اب ان بحثوں کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ دیکھیں کہ ہمارے, اسی لیے ہمیں کہا گیا ہے کہ دعا مانگو, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, یا اللہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا, ان لوگوں کے راستے پر جن پر تیرا انعام ہوا, یعنی پرانے بزرگوں کے راستے پہ چلا, نیا راستہ نہیں بنانا ہم نے کوئی, پرانے بزرگوں کے راستے پہ چلنا ہے جو کہ انعام یافتہ لوگ ہیں, ان کے راستے پہ چلنا ہے. غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, ان لوگوں کے راستے پہ نہیں جن پر غضب ہوا یا وہ بھٹکے ہوئے, یعنی عیسائی یا یہودی, ان کے راستے پہ نہیں چلنا. اپنے ہمیں تو اپنے بزرگوں کو فالو کرنا ہے, اور وہ نقل سے ہوگا, عقل سے نہیں ہوگا. نقل کا معنی قرآن و حدیث میں کہیں آ گیا, ہم نے اس کو جیسے آیا ویسے ہی مان لیں گے. اپنی طرف سے عقل کے گھوڑے نہیں جب وہ دوہرائیں گے دوڑائیں گے. ہاں جیسے وہ نیند جو ہے نا, نیند سنا ہے کہ عصر کے بعد نہیں سونا چاہیے, کچھ کہتے ہیں کہ فجر کے بعد نہیں سونا چاہیے, تو یہ نیند کے کوئی اوقات ہیں شرع میں؟ اور کیا نیند کے اوقات کوئی طریقت میں بھی کچھ الگ ہیں, ایسے کچھ ہے کہ اس ٹائم نہیں سونا چاہیے اس ٹائم سونا چاہیے, شریعت میں بھی اور طریقت میں بھی؟ ایک ہی چیز ہے, ایک ہی چیز. ہاں دونوں باتوں کا منع ہے, عصر کے بعد سونے کا منع, عصر کی نماز پڑھنے کے بعد مغرب سے پہلے بندہ سو جائے. تو اس مضمون کی روایت ہے کہ جو عصر کے بعد سوئے تو اس کی اگر جب وہ اٹھے تو عقل زائل ہو چکی ہو, عقل زائل ہو چکی ہو, یعنی قریب پاگل ہو چکا ہو, تو اس کو چاہیے کہ اپنے ہی آپ کو ملامت کرے کہ اس ٹائم کیوں سویا, اتنا سخت منع ہے, وہی ہے اس کے اوپر. فجر کے بعد سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد تک یہ سونے کا ٹائم نہیں ہے, یہ اس وقت میں سوئے گا تو تنگ دستی آ جائے گی, کیونکہ یہ رزق کی تقسیم کا وقت ہے. یہ رزق کی تقسیم کے کا جو ٹائم ہے وہ یعنی آدھی رات کے بعد سے لے کر سورج نکلنے تک, اس کو صبح کا ٹائم کہا جاتا ہے. اس میں آپ رزق کے لیے جو وظیفہ پڑھنا ہے اس ٹائم پڑھنا, آدھی رات سے, اور خاص طور پہ جب سحری کا وقت ختم ہوتا ہے, فجر کا وقت شروع ہوتا ہے, وہ خاص ٹائم ہے دعا کی قبولیت کا اور رزق کی تقسیم کا. جو وظیفہ کرنا ہو, رزق کے لیے کرنا ہو, پڑھنا ہو, تو اسی وقت میں پڑھا جائے, اس کے اندر بڑی برکت ہوتی ہے. ایک وظیفہ تو ہے بھی, وہ تو حدیث شریف میں ہی ہے کہ ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ, دنیا نے مجھ سے منہ پھیر لیا, میں کیا کروں؟ فرمایا کہ تم اس تسبیح سے کیوں غافل ہو جس کی برکت سے فرشتوں کو بھی روزی ملتی ہے؟ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے ضرور ارشاد فرمائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, سبحان اللہ وبحمدہ, سبحان اللہ العظیم وبحمدہ, استغفر اللہ.
فرماتے ہیں اس کو 100 بار پڑھو طلوع فجر کے وقت. تو راوی کہتے ہیں کہ یہ شخص اس نے بولا ٹھیک ہے میں کرتا ہوں. ایک ہفتے بعد آیا اور کہنے لگا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس اتنا مال آ گیا کہ گھر میں رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہے. اور ہم کہتے ہیں یار وظیفہ کرنا ہے کب کرنا ہے اپنی سہولت سے. فجر نماز تو میں نہیں پڑھ سکتا, بس مجھے کوئی ایسا وظیفہ جو ہے نا بتا دیں میرے مسئلے حل ہو جائیں. ارے مسئلہ کیسے حل ہوگا بھائی, نماز کو چھوڑنے سے جو نوسط آئے گی تو اس کا ازالہ کون کرے گا؟ آپ نے صلہ رحمی چھوڑی ہوئی ہے, رشتہ داروں سے قطع تعلق کیا ہوا ہے بلا وجہ شرعی, تو اس کی نوسط کہاں جائے گی؟ پڑوسیوں کو آپ تنگ کرتے ہیں. اچھا جھوٹ موٹ کے وعدے اپنے گاہکوں سے اپنے لوگوں سے وہ آپ کرتے. جھوٹ بولنے سے روزی کی برکت ختم ہو جاتی ہے, چہرے کی رونق ختم ہو جاتی ہے. تو یہ سارے کام کر رہے ہیں تو برکت کہاں سے آئے گی؟ آپ کو پتہ ہوتا ہے یہ کام خاص طور پہ ہمارے جو یعنی ٹیکنیکل لوگ ہوتے ہیں نا, مکینک ہو گیا, درزی ہو گئے, اس قسم کے جو لوگ کوئی کام کرتے ہیں ٹیکنیکل کام کرتے ہیں, ان کو اندازہ بھی ہوتا ہے کہ یہ کام میں کل تک پورا نہیں کر سکتا, پھر بھی اس کو بولیں گے کل پتہ کر لو. پتہ ہے کہ کل نہیں ہوگا, اس کو ہم نے چکر لگوا دیا. ہمیں پتہ ہے یہ بھائی 3 دن 4 دن ابھی لے گا, لیکن ہم بولتے ہیں یار جب وہ آ جاتا سامنے, ارے یار وہ آج کاریگر نہیں آیا جس نے کرنا تھا نا, آپ کو تو پہلے پتہ ہے چھٹی لے کر گیا وہ, لیکن آپ نے سامنے والے کا چکر لگوا دیا. وہ بھی آیا اچھا چلو پھر میں کب آ جاؤں, ایسا کرو کل پتہ کر لو, اب پھر اس کو کل کا ٹائم دیں گے. ابھی آپ کو پتہ ہے کہ 2-3 دن اور ہیں, پھر کوئی بہانہ کر دیں. ابھی بہانہ کرنے میں ماہر ہوتے ہیں, سامنے والے کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ کر بہانہ ہی رہا ہے, لیکن میں اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا کیونکہ اس نے مجھے کام کر کے دینا ہے. یہ ہے, اب اس طرح کرنے سے روزی میں برکت ختم ہو جاتی ہے. اب ہم کہتے ہیں یار کہ ہماری روزی میں برکت رہے, تو یہ ساری باتیں چھوڑ کر سیدھی بات پر آ جائیں. سیدھی بات کریں بگڑی بن جائے گی. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا, اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سیدھی بات کرو. یصلح لکم اعمالکم, اللہ تمہارے کام سیدھے کر دے گا. اب ایک کام اللہ تبارک و تعالیٰ سیدھا کرے تو کوئی ٹیڑھا کر سکتا ہے اس کو؟ سارے کام سیدھے ہو جائیں گے اس کے. وہ یغفر لکم ذنوبکم, اور تمہارے سارے گناہ بھی معاف کر دے گا جو پیچھے ہو چکے. صرف اللہ سے ڈرو, سیدھی بات کرو. نہیں ہو رہا کام, آپ بولو بھائی ایک ہفتے کے بعد ہوگا, ابھی ٹائم نہیں ہے, آپ 7 دن سے پہلے نہیں آنا میرے پاس. اور کوشش کر کے پھر اپنے وقت پر اس کو مکمل کر کے خود فون کر دیں 6ٹے دن کہ بھائی آپ کا کام ہو گیا آ جاؤ. وہ کہے گا یار میں تو 7ویں دن آ رہا تھا, آپ نے آج ہی بلا لیا. بولا آج ہو گیا آپ کا کام, لے جا. یہ ہونا چاہیے کہ ہماری گڈ ویل ہو, یعنی ہماری بات کی ایک گڈ ویل ہو. یار اس نے بولا نا تو یہ ہے. اب ہماری گڈ ویل تو بالکل ہوتی نہیں ہے, ہم پر تو کوئی بھی یقین نہیں کر رہا ہوتا, لیکن بیچارے مجبوری میں چل رہے ہوتے. اور خاص طور پہ جو لوگوں کا پیسہ لے کے بیٹھے ہوتے ہیں اور واپس نہیں کر رہے ہوتے, وہ وسعت کے باوجود نہیں واپس کرتے. یہ بات نہیں ہے, کر سکتے ہیں لیکن پھر وہ کہتے ہیں یار. اب ایک صاحب ہیں بتا رہے ہیں مجھے, کہنے لگے میں جو نا مکان بنا رہا تھا, کپڑے کا کام ہے ان کا, پھر مکان جو نا بنا رہا تھا تو اب لوگوں کے پیسے آئے ہوئے تھے, ہول سیل کا کام ہے ان کا کپڑے کا. کہہ رہے میں تو لوگوں کو نمٹاتا رہتا ہوں بھائی, جس کے پیسے ہیں اس کو دے دوں فٹافٹ, ٹائم آئے تو میں دے دوں. تو کہہ رہا میرے تھوڑا ہاتھ تنگ ہو گیا کہ میرے مکان کے جو نا بنانے میں مجھے ٹائم لگنا شروع ہو گیا. تو میرے دوستوں نے بولا ارے تیرے پاس تو لوگوں کے پیسے آتے ہیں, تو لگا لے اپنے پاس, پھر تھوڑا تھوڑا کر کے دیتا رہی ہو. کہنے لگے کہ میں نے ان کو بولا ارے یہ تو ظلم ہوگا نا, میں لوگوں کے پیسے سے اپنا کام کر لوں اور لوگوں کو وقت پہ ضرورت ہے تو میں نہ دوں.
وہ کہتے ہیں تم بھی بڑے بھولے یار، دنیا ایسی کرتی ہے، اپنے پیسے سے کون مکان بناتا ہے، دوسروں کے پیسے سے کام چلا رہے ہوتے ہیں، اس کا روک کے اس کو پکڑا دیا، اس کا روک کے اس کو دے دیا، اس کا روک کے اس کو دے دیا، تو وہ ایک تگڑم بازی کر رہے ہوتے ہیں، وہ تگڑم چلا رہے ہوتے ہیں اپنی. یہ اس میں حرام بھی ہوتا ہے کیونکہ جھوٹ بولتے ہیں، جھوٹے وعدے بھی کرتے ہیں، اس سے روزی میں برکت ختم ہو جاتی ہے، اور پھر جو بندہ پھنستا ہے تو بہت بری طریقے سے پھنس جاتا ہے. کہتے ہیں نا سیانہ کا وہ دونوں پاؤں سے پھنستا ہے، ایسے ہی معاملہ کہ وہ پھر اس کے ساتھ وہ ہوتا ہے، پھر وہ عبرت کا نمونہ بنتا ہے پھر لوگوں کے لیے. تو صبح کا ٹائم ہے، یہ دعا مانگنے کا ہے، اس میں سونا نہیں چاہیے. اسی طرح عصر کا وقت ہے، اس میں مراقبے کا ٹائم ہے یہ، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت کے اندر روحانیت تقسیم کرتا ہے. تو اگر اس دوران مراقبہ کیا جائے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ روحانیت عطا فرمائے گا. عصر کے بعد مغرب تک کا جو ٹائم ہے مراقبے کا ٹائم، اپنا محاسبہ کرنے کا ٹائم ہے کہ میں نے جو صبح سے لے کے اٹھا ہوا ہوں، میں دوپہر تک میں نے کیا کام کیا، کتنی نیکیاں کی، کتنے گناہ کیے، کیا کیا، کیا کرنے والا چھوڑ دیا، کیا نہ کرنے والا کر لیا، اس کی توبہ بھی کرے گا، اسے معذرت بھی کرے گا، اور اپنے نفس کا محاسبہ بھی کرے گا، مراقبہ بھی کرے گا. اگر کوئی ذکر و اذکار کیا تو اس وقت کا جو ہے مراقبہ بھی کرے گا. وہ مراقبہ کرنے سے کیا ہوگا، اس وقت میں اس کا باطن کھلے گا. ویسے تو سورہ نبا کی تلاوت کرنی چاہیے عصر کی نماز کے بعد، اور اس سے جو ہے وہ تیسواں پارا، تیسواں پارے کی پہلی سورت ہے سورہ نبا. عم یتساءلون عن النبا العظیم، یہ پوری سورت ہے. تو جو لوگ دل کا اجالا جاتے اور روشن ضمیر ہونا چاہتے اور دنیا سے دل کی محبت ختم کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے یہ بہت بہترین ایک نسخہ ہے کہ وہ عصر کی نماز کے بعد سورہ نبا 7 بار پڑھیں. ان شاء اللہ تعالیٰ دنیا کی محبت دل سے نکل جائے گی اور آخرت کی محبت پیدا ہوگی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت پیدا ہو جائے گی، بہت بڑی سعادت. مغرب کے بعد سونے میں کوئی حرج تو نہیں؟ مغرب کے بعد منع ہے، بلکہ سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کا قول ایک ملتا ہے کہ یا اللہ جو مغرب کے بعد سوئے پھر اس کی آنکھیں نہ سوئیں، یعنی وہ انسومینیا، خواب کی کمی کا، بے خوابی کا مریض ہو جائے. اور یہ ایسا میں نے لوگوں کو دیکھا ہے، مغرب کے بعد وہ سوتے تھے، ان کو ہم منع بھی کرتے تھے، بھائی نہیں سو، اس کے بعد وہ گولیاں کھا کر سوتے تھے، پھر ان کی نیند، آج تک جن لوگوں کو دیکھا آج تک ان کی نیند ڈسٹرب ہے، وقت پہ نیند نہیں آتی. اب وقت پہ نیند نہیں آئے گی تو انسان آرام تو نہیں کر پائے گا، چڑچڑا ہو جائے گا، کچھ کا کچھ بولے گا، گھر والوں سے بھی لڑے گا. مغرب کے بعد سونا بھی منع ہے، اور عشاء کے بعد جاگنا منع ہے بلا وجہ. اس طرح فجر کے بعد سونا منع ہے، اسی طرح عشاء کے بعد بلا وجہ جاگنا بھی منع ہے. کہ اگر آپ کو ہاں کوئی علم کی محفل ہے، مطالعہ کرنے والا کوئی اپنا سبق کا مطالعہ کر رہا ہے، یا تقریر کرنے والا اپنے لیے مواد تلاش کر رہا ہے، یعنی کوئی دینی مصروفیت ہے، تو اس کی اجازت ہے. گپیں لگانے کے لیے بیٹھنا، جیسے ہمارے یہاں تو عرف ہے کہ رات پوری جاگیں گے اور دن آدھا دن سوئیں گے، 12 بجے اٹھیں گے، بے برکتی کا سب سے بڑا سبب یہ ہے. پھر کہتے ہیں یار مارکیٹ خالی پڑی ہے، مارکیٹوں میں کام نہیں ہے. ارے تو بھائی آپ اللہ سے، اللہ کے بنائے ہوئے اصول پہ چل ہی نہیں رہے. وجعلنا النهار معاشا، ہم نے دن کو، یعنی دن کی روشنی کو
معیشت کا وقت بنایا، کمانے کا وقت بنایا، معاش، نہار، دن کی روشنی، ٹھیک ہے، روز جو صبح سے لے کے سورج جب نکلتا ہے تو نہار شروع ہو جاتا ہے، اور سب سے بہتر وہ کام ہوتا ہے جو فجر کے فوراً بعد دکانیں کھولی جائیں، اور ظہر تک بندہ فارغ ہو جائے، 6-8 گھنٹے کا ٹائم ہے، 6-8 گھنٹے ہوتا ہے، ظہر کے بعد اپنا آرام کر لے، کھانا کھا کے عصر تک، عصر کے بعد مراقبہ کر لے، مغرب، مغرب کے بعد فوراً کھانا کھا لے، عشاء پڑھ لے، اور عشاء کے فوراً بس ہو جائے، جس کو اور کوئی کام نہیں ہے، اگر اس روٹین کو وہ کرتا ہے، اور ہمیں تو چاہیے کہ پورے معاشرے میں ہم یہ عام کریں تاکہ ہمارے بازاروں کی بے برکتی ختم ہو۔ اب لوگ بولتے ہیں کہ سناٹے ہیں بازاروں میں، برف لگی ہوئی ہے، کہ بھائی کوئی گاہک ہی نہیں آ رہا، آتا ہے تو پوچھ کے چلا جاتا، نہیں خریدتا، تو بے برکتی کی وجہ ہی تو ہم نے خود پالی ہوئی ہے۔ زوال کے بعد دکان کھولیں گے تو زوال ہی حاصل ہوگا، لوگ کہتے بھی ہیں اسے، یا زوال کے بعد کھولو گے تو بھائی زوال ہی ہوگا، فجر کے بعد کھولیں۔ مارکیٹیں جو لوگ یہ سن رہے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنے اپنے علاقے میں جہاں جہاں ان کا بس چلے تو وہ فجر کے بعد مارکیٹ کھولنے کا اور عصر کے بعد بند کرنے کا رواج ڈالیں۔ ایک تو یہ کہ اس سے آپ کی چیزوں کی بچت ہوگی۔ اچھا، پھر جس نے آپ کے پاس آ کر لینا ہے اس کو پتہ ہوگا کہ یہ عصر کے بعد بند کر دے گا، تو وہ کسی بھی قیمت پر آپ کے پاس آئے گا اور لے کر جائے گا۔ جیسے کرونا کے وقت میں نہیں ہوتا تھا، 2 گھنٹے کے لیے کھلا، اور 2 گھنٹے میں اتنا کام ہوتا تھا جو پورے دن میں نہیں ہوتا تھا، ہے کہ نہیں، کیونکہ لوگوں نے لینا ہی ہے، تو ان کو پتہ ہوتا ہے نا کہ یہ اس کا ٹائم ہے، تو اس کے بعد وہ کہتے نہیں بھائی اس وقت تک لے لو ورنہ دکان بند ہو جائے گی۔ اور اگر آپ دکان کھول کے بیٹھے رہے 24 گھنٹے تو وہ بھی 24 گھنٹے کے لحاظ سے آئیں گے، ٹک ٹک کر کے گاہک آئیں گے، ایک فجر کے بعد آ گیا، ایک عصر کے بعد، ایک مغرب، ایک عشاء، رات کو 2 بجے، 1:30 بجے، 4 بجے، یہ ہو۔ اگر آپ ان کو ٹائم دیں گے بھائی عصر کے بعد نہیں کھلے گی، بس عصر کے اذان ہوئی اور دکان بند ہے، اب وہ بولیں گے نہیں بھائی بھاگو بھاگو، اس سے لو۔ اپنا معیار بھی تو ایسا رکھیں خیر کہ لوگ آپ سے لیں، ان کو ایسا معیار، ایسی چیز، ایسی قیمت اور کہیں نہ ملے تو پھر وہ تو آپ ہی کو فالو کریں گے نا۔ یہ سب عورت جو ہے نا جو جن دنوں نماز نہیں پڑھتی تو ان دنوں بھی اس پر یہی باتیں ہوں گی کہ فجر کے بعد نہ سوئے، کیونکہ وہ فجر تو پڑھی نہیں رہی۔ ارے فجر پڑھنا تو ایک الگ فرض ہے نا، سونا تو الگ معاملہ ہے، نہ سونے کا حکم تو نمازی بھی تھوڑی ہے، خالی سب پر ہے نا، سب پر ہے۔ اسی طرح وہ جو وظیفہ آپ نے بتایا ہے، کیا یہ وہ عورت بھی پڑھ سکتی ہے جو ایام میں جو نماز نہیں پڑھ رہی شرع کی وجہ سے نماز نہیں پڑھ؟ کون سے فجر؟ سبحان اللہ، یہ تو بھائی اس کو تو تلاوت کرنا منع ہے نا، پڑھ سکتی ہے، دعا مانگنا کب منع ہے، تسبیحات مانگ جانا پڑھنا کب منع ہے، درود شریف پڑھنا منع نہیں ہے، کلمہ شریف پڑھنا منع نہیں ہے، دعائیا کلمات کے جو قرآنی الفاظ ہیں دعا کی نیت سے وہ بھی پڑھی جانا پڑھی جا سکتا پڑھ سکتا یہ سب کیا ایسا آدمی جو نماز نہیں پڑھتا اس کے لیے کوئی رعایت ہے؟ چلو پڑھ لے کوئی بات نہیں بھائی، ذکر و اذکار تو کرے، چاہے اس کو نماز کی عادت ہے یا نہیں ہے، ذکر و اذکار کرے تاکہ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس پر رحم آ جائے، اللہ کو یاد کرے، اللہ تعالیٰ اس کو نماز کی توفیق دے دے۔ ایسا ہوتا ہے کہ انسان اپنے مسائل کا شکار ہو کر وظائف کی طرف آتے ہیں تو پھر نمازی بن جاتے ہیں، یہ بھی ہوتا ہے بھائی۔ ہم کسی کو رب کے رحمت سے مایوس کیوں کریں، اس کے دروازے سے دور کیوں کریں؟ ہم تو کہتے ہیں بھائی تو کچھ کر، تو پڑھ لے اور میرے لیے بھی دعا کر، مجھے بھی اللہ توفیق دے۔ تو فجر کے بعد نہیں سونا ہے، عصر کے بعد نہیں سونا ہے، مغرب کے بعد نہیں سونا، 3 اوقات میں نہیں سونا، 3 اوقات۔
اس میں نہیں سونا, اس کے اندر بڑی خرابی ہیں. اس کے سر یہ سونا شرن کوئی حرام یا ایسا تو نہیں ہے؟ نہیں, حرام کی حد تک تو نہیں ہے, لیکن ناپسندیدہ مکروہ کی حد تک تو آئے گا. مکروہ کی حد تک, مکروہ تنزیہ ہی, لیکن منع تو ہو, ممنوعات میں سے. یہ سب, یہ جو کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا کام ہی اس طرح کا ہے, رات والا ہے, پھر بجٹ کے بعد سونا, یا تھوڑی دیر رک جائے پھر سو جائے. ارے 20 منٹ رک جائے نا, سورج نکلنے کے 20 منٹ بعد تک رک جائے, پھر بھلے سو جائے, کوئی منع تھوڑی اس کے بعد. اور آپ نے فرمایا رات کو عشاء کے بعد پھر جاگنا منع ہے. جاگنا بلا وجہ, بلا وجہ, کوئی دینی مصروفیت نہیں ہے تو ہم دینی مصروفیت بھی اپنی خود ساختہ نہ ہو ایسی کہ بھائی اس کو جاگنا ہی پڑے گا. تو وہ تو ایک مجبوری ہے نا, مجبوری. علم دین کی محفل ہے نا, آپ ظاہر سی بات ہے مدرسے میں تو یہ زیادہ نہیں ہے. اب علم دین کی محفل ہے, کوئی نہ کوئی فرض علوم میں سے کچھ ایک آدھ بات بھی سیکھ لے گا تو اس لیے سے بیٹھ رہا نا کہ مجھے کوئی علم حاصل ہوگا, تو یہ تو فرض علوم کے لیے ٹائم دے رہا ہے, ٹھیک ہے نا, تو اس کو تو ثواب ہی ثواب ہو رہا ہے. ہاں یہ ہے کہ اپنی نمازوں کا دھیان کرے گا, یہ نہ ہو کہ رات کے 3:30-4 بج جائیں اور پھر اب اس کو نیند چڑھے گی تو اب سو جائے گا تو فجر کی نماز بھی گول کر دے گا, یہ نہیں. فجر کی نماز نہیں چھوڑ سکتا, رات بھر عبادت کی, فجر کی نماز چھوڑ دی تو رات بھر کی عبادت بالکل اس کو فائدہ نہیں کرے گی. فجر کی نماز اگر چھوڑ دی تو سب. ایام فطرت کیا ہے, کیا سالک پر بھی یہ ایام آتے ہیں؟ اگر آ جائیں تو اس وقت سالک کو کیا کرنا چاہیے؟ ایام فطرت ہے, فطرت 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 ہم کہتے ہیں وقفہ, کہ جب وحی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی آئی اور اس کے بعد وحی آنے کا سلسلہ رک گیا اور کچھ ٹائم اس میں اقوال ہے, 40 دن, 6 مہینے, کچھ اس سے زیادہ کے بھی اقوال ہیں, وحی نہیں آئی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا شوق بڑھ گیا خدا سے ہم کلام ہونے کا, فرشتے سے ملاقات کرنے کا, کہ میرے رب کا پیغام لے کر آئے گا. تو اس کی حکمت بے شمار ہے, تفاسیر میں یہ آتا ہے اور شروحات میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں یہ حکمت رکھی ہے کہ جبریل علیہ السلام سے ملاقات کرنے میں جو وقفہ ہو رہا ہے اس سے شوق بڑھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. بشری تقاضا ہے, جس چیز کا انتظار ہے اگر وہ واقع نہ ہو رہا ہو تو انسان میں اس کا شوق پیدا ہو جاتا ہے, اس کی توجہ کا مرکز وہ چیز بن جاتی جس نے آنا ہوتا اور وہ نہیں آ رہی ہوتی, اس کو کہتے ہیں فطرت وحی, وقفہ. اچھا یہ وقت جو ہے وہ اولیاء اللہ پہ بھی آتا ہے, ان پر تجلیات کی بارش ہوئی, برسات ہوئی, اب تھوڑے عرصے کے لیے وہ رک گئی, الہام ربانی کا سلسلہ تھا وہ ہو رہا تھا, پھر وہ رک گیا, اور رکا ایسا کہ بندہ کہہ رہا کہ یار میں کیا کروں, اب تو کچھ خبر ہی نہیں آ رہی کہیں سے. تو اس کو بھی ایام فطرت کہا جاتا ہے اولیاء اللہ کے لیے, اس کو حالت قبض بھی کہہ سکتے ہیں آپ, کہ جب اس کو ذکر و اذکار میں کر تو رہا لیکن کرنے سے کوئی لطف نہیں آ رہا, دل چاہ رہا کہ نہ کرو چھوڑ دو, یہ ایام فطرت اور ایام قبض کہلاتے ہیں. تھوڑا بہت فرق ہے اس میں اولیاء اللہ کے ساتھ بھی. تو اس کو اس وقت کیا کرنا چاہیے؟ رجوع الی اللہ, استغفار کی کثرت کرنی چاہیے, درود شریف کی کثرت کرنی چاہیے, اپنے ذکر و اذکار کرنے کے ساتھ ساتھ اس کی پابندی کریں اور ساتھ میں مناجات کریں اللہ تعالیٰ سے, گریہ وزاری کرے کہ یا اللہ میرا معاملہ منقطع نہ ہو جائے, کہیں مجھے تربیت سے الگ تو نہیں کر دیا گیا,
ٹھیک ہے، دعا کرے، آہوزاری کرے کہ اللہ میری تربیت جاری رکھے اور مجھے اپنا قرب عطا فرما. یہ بات جیسا تصور شیخ ایک سالی کے تصور شیخ کرتا ہے، پھر ایک وقت ایسا آتا ہے تصور شیخ میں کچھ کمی آ جاتی ہے، تو اس سالک کو اس موقع پر کیا تصور شیخ میں کمی کی وجہ ڈھونڈنی چاہیے یا کیا کرنا چاہیے؟ یہ وہی چیز ہے نا، حالت قبض ہے، یہ وہی چیز ہے. ہاں، جو چیز بھی آگے کی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے یا ہم کو وہیں روک رہی ہے، ہم کو تھم جانے پہ مجبور کر رہی ہے، وہ حالت قبض کہلاتی ہے. جب حالت قبض طاری ہو تو پھر اپنے معمولات ضرور پورے کریں، اور اس دوران گریہ و زاری کو بڑھائیں، مناجات کثرت سے کریں کہ اللہ مجھے وہی عطا فرما جس سے پہلے تھا، میرے کریم پہلے ہی لقمہ تر کھلائے کیوں. ہے نا، آلاز کی جو ایک نظم ہے، اللہ اللہ کے نبی سے فریاد ہے نفس کی بدی سے. یہ ہمارے جیسوں کے لیے نفس کے غلبے کے وقت کی دعا ہے کہ اللہ سے بھی فریاد کرتا ہوں، اللہ کے نبی سے بھی فریاد کرتا ہوں. کس بات کی فریاد ہے؟ نفس کی بدی سے. اور دن بھر کھیلوں میں خاک اڑائی، کہ دن بھر تو ہم نے کھیل کے میدان میں خاک اڑاتے رہے، لاج آئی نہ ذروں کی ہنسی سے. تو ذرے ہم پر ہنس رہے تھے کہ دیکھو یہ، اس کو تو عبادت کے لیے پیدا کیا گیا اور یہ کھیل کود میں لگا ہوا ہے. شب بھر سونے ہی سے تھی غرض، شب بھر سونے ہی سے غرض تھی، تاروں نے ہزار دانت پیسے. اب اعلی حضرت نے دیکھا ستاروں کے چمکنے کو دانت پیسنے سے اس کو تشبیہ دے دی کہ لاکھ تاروں نے دانت پیسے. ایمان پر موت بہتر او نفس، تیری ناپاک زندگی سے. اپنے نفس کو زجر کر رہے کہ تو یہ جو زندگی جی رہا ہے اس سے بہتر ہے کہ موت، ایمان پہ موت آ جاتی ہے. اور پورا ہے آگ مناجات کرے اور رجوع مناجات کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے پناہ مانگے اور سوال کرے کہ یا اللہ تعالیٰ مجھے اپنی بارگاہ میں مجھے قبول فرما. اللہم لا تنسنی ذکرک ولا تولنی غیرک ولا تؤمنی مکرک ولا تکشف عنی سترک ولا تقنتنی من رحمتک ولا تبعدنی من کنفک وجوارک وأعذني من سخطك وغضبك ولا تؤيسني من رحمتك وروحك. یہ دعائیں ہیں نا ایسی، یا اللہ مجھے اپنے جوار رحمت سے دور نہ کر، مجھے اپنے خاص دربار سے نہ اٹھا، مجھے اپنا ذکر نہ بھلا، مجھے غیر کے حوالے نہ کر، اپنی رحمت کے کا محتاج رکھ، اپنے سوا کسی اور کا محتاج نہ کر. اس طرح کی دعائیں مناجات کریں اللہ تعالیٰ سے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ چیز بڑی پسند ہے کہ اس کا بندہ ہزار غفلت کے ماحول کے باوجود اس کو پکارے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ، احادیث کا خلاصہ ہے کہ جب بندے دعائیں مانگتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے گریہ و زانی کرتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے سامنے فخر فرماتا ہے. بعض روایتوں میں کہ لوگ محفل میں دعائیں کر رہے ہوتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے سامنے ان کا ذکر فرماتا ہے، فرماتا ہے کہ اے میرے بندوں دیکھو میرے، یعنی آدم ذات کیا کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں یا اللہ تجھے یاد کر رہے تھے، تیرا ذکر کر رہے تھے، تیری رحمت کی امید کی دعا کر رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ٹھیک ہے، میں نے ان کی رحمت ان کے لیے لکھ دی ہے. کہا یا اللہ وہ
تیری ناراضگی سے بچنے کی دعا کر رہے تھے. مضمون جو نا بتا رہا ہوں, اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں ٹھیک ہے لکھ دو کہ میں نے ان کو اپنی ناراضگی سے دور رکھ دیا, ناراضگی ناراض نہیں ہوں گا. تو اس طرح کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ جواب آتا ہے بندوں کے لیے کہ جب وہ میں اس خوف سے کہ میں اللہ کی بارگاہ سے دور نہ ہو جاؤں وہ روتا ہے, اور کوئی غرض نہیں اس کو. تو یہ اللہ کی محبت میں رونا ہوا نا, یہی تو مقصود ہے, یہی مقصود ہے. یہ اسی ندامت کی وجہ سے تو گناہ قیمتی ہو جاتے ہیں, کہ ایسا گناہ جس کے بعد ندامت اور بندہ رب سے گڑ گڑا کے معافی مانگے اور اعلیٰ مقام حاصل کر لے, اس نیکی سے بہتر ہے جس کے بعد تکبر پیدا اور بندہ دوزخ میں اپنا نام لکھوا لے. ٹھیک ہے نا, انما الاعمال بالخواتیم, اعمال کا دار و مدار تو اعمال کے اختتام پر ہے, کہ کوئی عمل گناہ کیا تھا لیکن وہ نیکی پر ختم ہوا, جا کر توبہ پر ختم ہوا, تو نتیجے کے اعتبار سے یہ اچھا ہے. اور نیکی شروع کی تھی تکبر پہ ختم ہو رہی ہے جا کر, تو اس نیکی سے وہ گناہ بہتر ہوا نا جس کا انجام توبہ ہے, ندامت ہے, اور اس کا انعام ولایت ہے, مرتبہ ہے. اور وہ نیکی جو تکبر لے آئے وہ بندہ راندہ درگاہ ہو جائے, وہ تو پھر نیکی نہیں ہے نا, وہ تو پھر سمجھ لو شیطان نے ایک پانسا پھینکا تھا اور ہم اس کے جال میں آ گئے. تو یہ کر لے پھر میں تیرے کو دیکھ کیسا نیک بنا دوں گا تیری نظر میں. اس سے بچنا چاہیے. اس سے جیسا بھی ایک شیخ صاحب تھے, ان کی بیٹی کی شادی تھی ماشاء اللہ, تو وہ ان کے ایک مرید آئے, تو انہوں نے شیخ نے اپنے مرید سے کہا نکاح پڑھائیں, تو مرید نے نکاح پڑھوایا ان کی بیٹی کا, صبح وغیرہ دیا تھا. وہ شیخ صاحب لوگوں سے تعارف کراتے ہوئے کہہ رہے تھے یہ ہمارے دوست ہیں, تو شیخ نے ان کو یہ کیوں نہیں کہا کہ یہ میرا مرید ہے, یہ کیوں کہا میرا دوست, یہ میرے دوست ہیں. لیکن ارادت ہونا نہ ہونا یہ تو دو بندوں کا پرسنل میٹر ہے, اس کی تشہیر کرنے کا کیا. اچھا لگتا ہے میاں صاحب ذرا بندہ ذرا کہ دیکھو یہ بھی میرا مرید ہے, یہ میرا تو وہ تو پھر تکبر میں آ رہا. اگر یہ چیز اس کو اچھی لگ رہی ہے کہ میں پیر ہوں, وہ اپنا پیر ہونا اس کو خوش آ رہا ہے, اس کو اپنے پیر ہونے پہ وہ مطمئن ہے اور خوش ہو رہا ہے, تو میرے نہیں خیال کہ یہ کوئی اچھا کام کر رہا ہے, یہ اچھی سوچ ہے اس کی. پیر تو ایک منصب ہے حقیقت میں, کہ بزرگوں کی طرف سے ذمہ داری ہے کہ آپ نے جو آپ کے پاس آئے اور رہنمائی مانگی اس کو رستہ دکھاؤ. یہ کسی پر اس کو احسان سمجھ کے نہ کرو, کسی نے آپ کو رستہ دکھایا آپ کسی کو دکھا دو. الجزاء الاحسان الا الاحسان, اللہ کی مخلوق کے ساتھ نیکی کرو گے اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ نیکی کرے گا. اب اس کو اپنے لیے باعث افتخار سمجھ لینا کہ میں اتنا بڑا آفیسر ہو گیا ہوں اور لوگوں کی ہدایت میں کرتا ہوں, تو یہ تو پھر تکبر والی سوچ ہو جائے گی, خرابی پیدا ہوگی, اس سے روحانیت ختم ہو جائے گی. پہلی بات ہے وہ پیر ہی نہیں رہے گا, تکبر کرے گا پیر نہیں رہے گا. پھر وہ اگر اس نے تکبر کرنا شروع کر دیا تو کس بات کا پیر رہ گیا, تکبر کرنے والا جہنم میں جائے گا, تو کیا وہ جہنم میں لوگوں کو لے کے جانا چاہ رہا ہے اپنے ساتھ؟ اس کا تو الہام شیطانی میں تبدیل ہو جائے گا فوری, اس کو رحمانی الہامات تھوڑی ہوں گے پھر. تو یہ بڑا مشکل کام ہے صحیح معنوں میں پیر ہونا, کیونکہ اپنے آپ کو سنبھالنا مشکل ہے اس میں. اور یہاں تو دوسروں کو بھی سنبھالنا ہے اور اپنے خود بھی نہیں ڈوبنا. ایسا ہے کہ جیسے کوئی شخص کسی
دریا میں ڈوب رہا اور اس یعنی تیراک اس کو بچانے کے لیے کود جائے, اور اگر اس کو تیرنا نہیں آتا تو پھر نہ کودے. یعنی اگر یہ پیر بننے کے لائق نہیں ہے تو پھر نہ بنے, کیونکہ اگر بنے گا تو پھر خود بھی ڈوبے گا, دوسروں کو بھی ڈوبائے گا, ہے نا. تو اپنے نفس کی حالت تو بندہ جانتا ہے نا کہ میری یہ سوچ کیوں آ رہی ہے, یہ سوچ کیوں آ رہی ہے, یہ سوچ کیوں آ رہی ہے. نہ کوشش کرے, پھر اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے, اس کو نفس کا کنٹرول عطا کرتا ہے اس کو, ٹھیک ہے. کہ مجھے یہ سوچ کیوں آئی, مجھے یہ سوچ کیوں آئی, مجھے یہ سوچ کیوں آئی. بزرگان دین جو لوگوں کو بیعتیں کرواتے تھے لیکن وہ اپنے آپ کو تو گناہ گار ہی سمجھ رہے ہوتے تھے, وہ کوئی اپنے تئیں بہت بڑا پیر نہیں بن کے بیٹھے ہوتے تھے. وہ کہتے تھے اب کیا کریں, اللہ کی مخلوق ہے, خلق خدا ہے, اب یہ آ کے بولتی ہے بیعت کرو مجھے بتاؤ, اب نہ بتاؤں تو علم کا چھپانا ہے, یہ علم کا چھپانا بھی منع ہے. کہ تم کو ایک رستہ آتا ہے تو بتاتے کیوں نہیں, خدا کا رستہ چھپاتے ہو. تو پیر بننا مجبوری ہے کہ کوئی آیا مجھے اللہ کا رستہ بتاؤ, اب آپ کو پتہ ہے, آپ بولو نہیں میں نہیں بتا, کیوں نہیں بتا رہا, جبکہ تم کو اجازت بھی ہے تو بتاؤ, یعنی اس کو بیعت کر لو. وہ اگر بیعت ہونا چاہتا ہے تو کرو, مرید ہونا چاہتا ہے تو کرو, جس کو اجازت ہے وہ کرے, اور پھر اپنے لیے بھی دعا کریں اور اس کو بھی کہے بھی تم میرے لیے دعا کیا کرو, اللہ تعالیٰ مجھے حق پر قائم رکھے. ان کا اس میں امتیاز اپنے لیے نہ چاہے کہ میں ممتاز ہوں, میں پیر ہوں تو میرا مرتبہ زیادہ ہی ہوگا نا اس سے, تو یہ تو میرا مرید ہے. یہ کہاں لکھا ہے کہ پیر کا مرید مرتبہ ہمیشہ زیادہ ہی ہوتا ہے؟ ایسا تو کہیں نہیں ہے. بارہا ایسا ہوتا ہے کہ مرید کا مرتبہ زیادہ ہو جاتا ہے پیر سے. اچھا پیر اگر سچا ہے تب تو رتبوں کی بات ہے, اور اگر اس کو یہی نہیں پتہ کہ میں کیسا ہوں تو پھر تو اپنے اوپر خالی بینک بیلنس پہ جو ہے وہ اترا رہا ہے, تو بالکل ہی زیرو بات ہو گئی نا. پتہ ہی نہیں ہے میرے بینک میں اکاؤنٹ میں کوئی پیسے ہے بھی کہ نہیں ہے, اور پیر بنا ہوا ہے, لکھ پتی کروڑ پتی بنا ہوا ہے, اپنے تئیں بینک میں بہت سارے پیسے ہیں, دیکھا نہیں جا کے یہ جو نا وہ کتنے ہیں. پھر ظاہر سی بات ہے خالی چیک جب واپس آئیں گے نا باؤنس ہو گے تب اس کو پتہ چلے گا یار یہ کیا ہو رہا ہے. یہ نہیں, پیر کو مرید کی تعظیم کرنی چاہیے, مرید کو پیر کی تعظیم کرنی چاہیے. جو اصول ہیں یہ نہیں ہے کہ مرید ہی پیر کی تعظیم کرتا رہے اور پیر جو ہے وہ مریدوں کے ساتھ حقارت کے ساتھ پیش آتا رہے. بزرگوں سے ایسا کچھ منقول نہیں ہے. وہ مریدوں کی تربیت کرتے تھے لیکن دل میں ان کے لیے عزت رکھتے تھے. یار انہی کی وجہ سے تو ہم کو اللہ تبارک و تعالی یہ مقام دیا. جو ان پر انوار و تجلیات آنے ہیں وہ کیونکہ میں پیر ہوں تو مجھ سے گزر کے آئیں گے, مجھے بھی اس میں سے حصہ ملے گا. تو مریدوں کے صدقے میں تو پیر کو بھی کچھ نہ کچھ مل رہا ہوتا ہے, تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ مریدوں کی تعظیم کرنی چاہیے کہ نہیں کرنی چاہیے؟ یہ ایسے ہی سمجھ لیں جیسے بیرون ملک ہم نے سنا کہ بچے ہوتے ہیں تو بچوں کا الاؤنس ملتا ہے. ہاں تو اتنا ہوتا ہے کہ ماں باپ کو کمانے کی حاجت نہیں ہوتی ہے تو بچوں کی تعظیم کرتے ہیں نا وہ, یار اس کی وجہ سے مل رہا ہے, الاؤنس مل رہا ہے ہمیں, یہ نہ ہو تو ہم تو پھر ہمیں تو کام کرنا پڑ جائے گا, پھر محنت کرنی پڑے گی 12 گھنٹے, اور مفت میں اتنے پیسے اس کی وجہ سے مل رہے ہیں ہمیں گورنمنٹ کی طرف سے, ہے نا. تو
ایسا ہی پیر کو بھی چاہیے کہ اپنے مریدوں پر مریدوں کے صدقے سے دعا بھی مانگا کرے، یا اللہ میرے مریدوں کے صدقے سے مجھے بخش دے. یہ نہیں ہے کہ میرے صدقے سے یا اللہ ان کو بخش دے، یہ بات نہیں ہے. پیر ہونا ایک ذمہ داری کا کام تو ہے، پیر ہونا زیادہ ثواب کا کام بھی ہے، کیونکہ وہ جتنا مریدوں کو بولے گا مرید عمل کریں گے تو اس کو ان کے اعمال مجموعی اعمال کا ثواب پیر کو بھی ملے گا، یہ بات ہے. لیکن اللہ کی بارگاہ میں کس کا دل کیسا ہے اور کس کا دل مقبول ہے، کس کا قلب سلیم ہے، پتہ نہیں، سمجھ رہے نا. تو یہ ضروری ہے کہ ہم اپنے مریدوں کو، استاد ہیں تو اپنے شاگردوں کو، والدین ہیں تو اپنی اولادوں کو اپنے سے زیادہ نیک خیال کریں. اور اس کے اپوزٹ چھوٹوں کو چاہیے کہ وہ اپنے بڑوں کو بڑا ہی سمجھیں، کہ اس کو اللہ نے بڑائی دی ہے بھائی، تو میں اللہ کی تقسیم پہ راضی ہوں، میں چھوٹا ہوں تو بہت تعظیم کروں گا اپنے بڑے کی، ٹھیک ہے. اگر ان کی عمر مجھ سے زیادہ ہے تو نیکیاں بھی مجھ سے زیادہ ہوں گی نا. میری عمر ان سے 8 سال 5 سال 3 سال کم ہے، تو ظاہر سی بات ہے میری نیکیاں بھی کم ہوں گی، ان کی نیکیاں زیادہ ہوں گی. جس کا نیکی زیادہ ہوتی ہے، جو بڑا ہوتا ہے، جو رہنما ہوتا ہے، اس کی تعظیم کرنے کا حکم ہے، دینی رہنما ہے تو، ہے نا. تو یہ سوچ کر بندہ چھوٹا ہے تو بڑے کی تعظیم کرے، اور بڑا ہے تو چھوٹے کی تعظیم کرے کہ اس کی عمر کم ہے، اس کے گناہ کم ہے. کہ مجھ سے 10 سال چھوٹا ہے تو اس کے گناہوں کی رفتار بھی 10 سال کم ہوگی مجھ سے، تو یوں میرے لیے یہ لائق تعظیم ہوا کہ مجھ سے تو کم گناہ گار ہے نا، اگر ہوگا بھی تو مجھ سے کم ہی ہوگا، ایسے ہی ہے نا. یہ سوچے گا تو پھر بات بنے گی، ورنہ تکبر میں آ جائے گا تو پھر کیا پیری مریدے رہ گئی. ایسا پیر صاحب کے دل میں خیال آئے پہلے سے موجود ہے کہ میں پیر ہوں اور یہ میرا مرید ہے، اور یہ تو آپ نے عجب بات کہی ہے کہ وہ اپنے مرید کو کسی کو کہہ بھی نہیں رہا کہ یہ میرا مرید ہے. تو جو یہ اس کنڈیشن میں بیچارہ پیر صاحب، اس بیچارے کو کیا کرنا چاہیے اس موقع پر، کیا کرے، اپنے پیر سے رابطہ کرے، کیا کرے وہ بیچارہ. کیونکہ وہ یہ بات تو میرے لیے بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے، وہ پیر اپنے مرید کا تعارف بھی نہیں کرا رہا کہ میرا مرید ہے، حاجت نہیں ہے نا. تو اس موقع پر اس پیر صاحب کو کیا کرنا چاہیے، اس کے دل میں تو یہ ہے کہ یار یہ میرا مرید ہے بھائی، یہ بھی میرا مرید ہے، یہ بھی میرا مرید ہے. اب وہ اس کیفیت کو وہ کیسے دور کرے گا؟ مناجات کے ذریعے اللہ سے عرض، اے اللہ میری اصلاح فرما دے، اللہم الہمنی رشدی و اصلح لی شانی کلہا، یا اللہ میری اصلاح کر دے میرے تمام کاموں کی، اور مجھے رشد و ہدایت کا الہام فرما، رشد و ہدایت کا مجھے الہام فرما. اللہم الہمنی رشدی، یا اللہ مجھ کو الہام کر رشد و ہدایت کا. وہ اصلح لی شانی کلہ یا کلہا، اور میرے سارے کام سیدھے کر دیں، اصلاح کر دیں، کاموں کی اصلاح کر دیں. یہ دعا مانگنی پڑے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا مانگے، گڑ گڑا کے دعا مانگے کہ اللہ تو نے مجھے یہ نعمت عطا کر دی ہے اپنے کسی بندے کے ذریعے کہ اس نے مجھے خلافت دے دی، میں پیر بن گیا، لیکن اب تم مجھے صحیح معنوں میں پیر بنا لے، جیسا ہونا چاہیے میں ویسا بنوں، ٹھیک ہے نا. دعا سے جیسا یہ اذکار کوئی شخص کر رہا ہے، کرتے کرتے اس کے اذکار اگر بیچ پہ چھوٹ جاتے ہیں تو وہ اذکار کیسے دوبارہ جاری ہو گیا، یعنی وہ چھوٹ گیا اس کے اذکار، پڑھ رہا تھا پڑھتے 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 اچانک چھوٹ گیا، اچانک شروع کر دیں، اس میں کیا. بھائی ایک شخص ہے، ایک ٹائم کا کھانا اس کو نہیں ملا، اب دوسرے ٹائم کا وہ کیا کرے گا، کھائے گا،
کہے گا نا یار اب ایک ٹائم کوئی نہیں کھایا تو دوسرے ٹائم کا کھانے کا فائدہ کیا ہے، یہ بھی چھوڑو، تو تیسرے ٹائم کیا کھانا، دو ٹائم تو کھایا نہیں، اب تیسرے ٹائم کا کیا فائدہ، چھوڑو، رہنے دو، نہیں کرے گا نا ایسا، بولے گا یار ایک ٹائم کا رہ گیا بھائی، اگلے ٹائم تو ڈبل کھاؤں گا۔ تو ذکر اذکار میں بھی یہی بات ہے، چھوٹ گیا تو اگلی دفعہ ڈبل کر دے۔ نفس پر آپ جتنا بوجھ ڈالیں گے یہ اس کو زیادہ ہی سمجھے گا، ایک مرتبہ آپ سبحان اللہ کہنے کی اس کو ذمہ داری دے دیں، پہاڑ سمجھے گا اس کو، یار ایک مرتبہ سبحان اللہ کیسے کہہ دوں، نفس کی حالت ہے۔ اور آپ ایک اگر اس کو آپ نے 1000 بار جو ہے نا پڑھوانا ہے نا سبحان اللہ، تو اس کو 10000 بار کا بولیں، بیٹا 10000 بار پڑھنا بھی بیٹھ گیا یہاں پر، کہے گا یار 10000 تو نہیں ہو سکتا بھائی، یہ بارگیننگ والا ہے، 10000 نہیں ہو سکتا۔ آپ بولیں گے چل تو شروع تو کر، اب آپ نے 1000 پڑھانا ہے نا، 5000 پہ لے آئے اس کو، پھر یہ اگلے دن 5000 نہیں پڑے گا، 4 پہ لے آئے گا آپ کو، ہیلے بہانے کرتے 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 بڑی مشکل سے 1000 پہ بریک لگے گی۔ ہر بندہ اپنے نفس کو جانتا ہے، چکر بازی کا ماہر ہے، تو اس کو تو موت دکھا کے بخار پہ راضی کرنا پڑتا ہے، اتنا بڑا وظیفہ اس کو بتائیں بیٹا یہ کرے گا اب، تو بولے گا میں مر جاؤں گا، میں نہیں کر سکتا، نہیں کرنا پڑے گا تجھے، ورنہ کھانا نہیں ملے گا، کھانا نہیں دوں گا، ایک دو دفعہ اپنے کہے ہوئے پر عمل بھی کر لے، نہ دے کھانا، پسندیدہ کھانا چھوڑ دیں، مجاہدہ ہی ہے۔ شیر کو جب سرکس سکھاتے ہیں نا، بھوکا رکھتے ہیں اس کو، پھر اس کو بولتے ہیں نا بیٹا بلی کی آواز جو نکالو، تب ایک بوٹی ملے گی، تو نکالتا ہے، ورنہ تو کہتا میں نہیں نکالتا، میں شیر ہوں، بلی نہیں ہوں۔ ماسٹر بولتا ہے چل بیٹا ٹھیک ہے، 2 دن کھانا نہیں ملے گا تجھے، 2 دن کے بعد وہ کہتا ہے بیاؤں نکالنی ہے نا، آواز میں نکال دے تو لے کے تو آؤ، کھانے کا انتظام کرو، 2 دن بعد خود ہی بولے گا، میاں بول رہے نا، میں بول دیتا ہوں، اتنی سی بات ہے یار، تم ناراض ہو گئے، کر دیتا ہوں، میں تو بول رہا ہے، اکڑ نکل جاتی ہے اس کی۔ تو اسی لیے فرمایا تم پر روزے فرض کیے گئے تاکہ تم بھی تقویٰ پیدا ہو۔ تقویٰ کیا ہے؟ یہی انکسار نفس، نفس جب ٹوٹتا ہے، اس کی سرکشی ٹوٹتی ہے تو تقویٰ پیدا ہوتا ہے۔ تو یہ کام ہم عام دنوں میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن جب ہم نے کھانا کھایا ہوتا ہے، زیادہ کھایا ہوتا ہے، تو پھر یہ ہمارے قابو میں نہیں آتا، نفس قابو میں اس وقت آتا ہے جب یا ہم بھوکے ہوں گے یا اعتدال کے ساتھ کھانا کھایا ہوگا ہم نے۔ اگر دبا کے کھانا کھایا نا، پھر یہ کہے گا مجھے سونا ہے، صبح پڑھوں گا، اور صبح اٹھے گا نہیں ٹائم سے، صبح کے اذکار بھی رہ جائیں گے، پھر کہے گا یار اب کام سے آؤں گا، تھکا ہوا ہوں، ابھی تو کام پہ جاؤں گا، پھر آگے پھر پڑھوں گا، سکون سے ذرا نہا دھو کے پھر کروں گا، اور نہا دھو کے سو جائے گا، یہ صحیح ہے۔ تو اپنے آپ کو ہم جانتے ہیں کہ ہمارا نفس کتنا ہیلا باز ہے، اچھا یہ انکار نہیں کرتا، یہ ٹالتا ہے بات کو، کار مکوا انکار مکوا، نہ کام کرو نہ انکار کرو، بس کام نہیں کرنا، انکار بھی نہیں کرنا، ٹالو اس کو۔ جیسے ہمارے یہاں کے بیوروکریسی کے لوگ بیٹھے ہوتے نا، کام نہیں کریں گے، انکار بھی نہیں کریں گے، تو نفس بھی ہمارا ایسے ہی مکار ہے۔ ہماری بڑی نیکی کرنا چاہیں گے تو ہمیں چھوٹی بھی لے آئے گا، چھوٹی نیکی ہم کرنا چاہیں گے تو ہمیں مباح پہ لے آئے گا، مباح کرنا چاہیں گے تو مکروہ تنزیہی پہ لے آئے گا، مکروہ تنزیہی ہم کر لیں گے تو پھر تحریمی بھی لے آئے گا، تحریمی بھی کرنے لگیں گے تو پھر حرام پہ لے آئے گا، سٹیپ بائی سٹیپ۔
اور حرام معاذ اللہ جو کرنے لگتا ہے تو پھر اس پر کفر کا خوف ہے کہ اگلا حملہ اس کے ایمان پر ہونے والا ہے. تو اس کو وہیں روکو. مستحب کے بھی جو ہے نا کثرت کر دیں, تھکا دیں اس کو نوافل میں, عبادتوں میں الجھا کے رکھیں اس کو, اس کا کام ہی پورا نہ ہو. اتنے ذکر و اذکار اس کو دے دیں, آہستہ کرتے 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 اتنا بڑھا لیں کہ آپ کو یہ الجھن رہے, یار کون سا رہ گیا کون سا پورا ہونا ہے, کون سا رہ گیا کون سا پورا ہونا ہے. آپ کو باقی کاموں میں دنیا کے فضول جھمیلوں میں الجھنے کا ٹائم ہی نہ ملے. ذمہ داریوں کی بات نہیں کر, فضول جھمیلوں میں الجھنے کا ٹائم ہی نہ ملے. یار یہ پورا ہو تو پھر میں کچھ کروں نا, پورا ہی نہیں ہو رہا میرا تو کام. اپنے پر ذمہ داری لیتے جائیں کہ مجھے یہ بھی کرنا ہے یہ بھی کرنا ہے یہ بھی کرنا ہے. فجر کے بعد یہ, عصر کے بعد یہ, مغرب کے بعد یہ, عشاء کے بعد یہ, تہجد میں یہ, فجر سے پہلے یہ. ایک کام کر لیا تو دوسرے کی فکر ہے, دوسرا کر لیا تو تیسرے کی فکر ہے, تیسرا کر لیا چوتھے کی فکر ہے. تو اس طرح کیا ہوگا کہ پورے 24 گھنٹے ہمارے فکر عبادت میں گزریں گے تو وہ عبادت ہی شمار ہوگی. اور نفس جو ہے اس کو گناہ کا موقع نہیں ملے گا, یہ موقع ملنے پہ کرتا ہے, عادت ہے نا ہماری. جہاں دو کام آتے ہیں تو ہم آسان کام چن لیتے ہیں ان میں سے, جہاں دو فائدے حاصل ہوتے ہیں تو ہم بڑے پہ توجہ کرتے ہیں چھوٹے کو چھوڑ دیتے ہیں, ہے نا. ہماری جبلت ایسے ہی ہے. یہ نفس ہمیں دے کر بھیجا گیا کہ اس کو اس کا تصویہ کر کے لانا, ذرا کرو اس کو سیدھا. تو جو قد افلح من زکاہا, کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کر لیا. وقد خاب من دساہا, اور وہ خائب و خاسر ہو گیا, ناکام ہو گیا جس نے اس کو ضائع کر دیا. تو اب ہمیں اس کو ضائع نہیں کرنا, اپنے نفس پر ہم ذکر و اذکار کا بوجھ ڈالیں, عبادتوں کا بوجھ ڈالیں. جو ہمارے فرائض چھٹ گئے ہیں نمازوں کی شکل میں, روزوں کی شکل میں, اس کو پورا کریں. ہر نماز کے ساتھ پچھلی ایک نماز کم سے کم پڑھیں جو کہ چھٹ گئی ہے, ایک نہیں دو پڑھ لیں. آپ 3-4 کا بولیں گے تو ایک جا کے پڑھ سکیں گے. فرض نماز کے ساتھ بولیں یار 4 نہ کہتے ہو, 4 نمازیں اگلے جو میری چھوٹ چکی ہیں پہلے کی وہ پڑھوں گا. لیکن کیا ہوگا کہ وہ ایک یا دو پہ ہی آپ کو ٹرکھا دے گا نفس, تو چلو بھاگتے چور کی لنگوٹی صحیح, دو تو پڑھی. ورنہ اگر آپ کہتے یار وہ سنتیں پڑھ لوں تو نوافل نہیں پڑھنے دے گا. بھیا نوافل کون سے کچھ ضروری ہے, سنت پڑھ لی نا بس ٹھیک ہے. اپنے نفس کو ہمیں پہچاننا چاہیے نا, اس کے مطابق اس کو ڈیل کرنا چاہیے. اور یہی ہے کہ اس کو یعنی مشکل میں ڈالیں گے تو پھر آسانی, اگر آپ نے آسان کام کروانا ہے تو اس کو مشکل میں اوپر سے آئے پھر جا کے یہ نیچے ٹکے گا, ورنہ نہیں پھسلا دے گا. سر گناہ کا مشورہ دے نفس تو اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ چلو یار بعد میں کریں گے, یہ گناہ بھی یہ کریں گے کیوں. گناہ کا مشورہ دے سالک کے لیے تو اس کو بولیں گے اچھا تو فارغ ہو گیا نا اس لیے یہ باتیں کر رہا ہے, چل ذرا ایک سپارہ پڑھ, ایک سپارہ پڑھ بیٹھ گیا ابھی بیٹھ, سپارہ پڑھنے شروع کر دیں, درشی پڑھنے شروع کر دیں, جو ہے نا تسبیح لے لیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم.
گناہ کا خیال آتے ہی ذکر میں لگ جائے کہ فائدہ ہوں مبصرون، کہ جب شیطان ان لوگوں یعنی ایمان والوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے تو ان کو جیسے ہی خیال آتا ہے تو ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں، وہ ذکر کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان الذین اتقوا اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون، کہ بے شک وہ لوگ جو متقی ہیں جب ان کو شیطان کی طرف سے کوئی خیال آتا ہے تذکروا تو وہ متنبع ہو جاتا ہے، فاذا هم مبصرون تو ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں. اچھا تو ان گناہ کا خیال لا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا مطلب خیال لانے کا ٹائم ہے تیرے پاس، مصروف کرو اس کو. جیسے ظالم حکمران نہیں ہوتے، اپنے ماتحت لوگوں کو کیسے بیزی رکھتے، جب تک یہ کام نفس کے ساتھ نہ کیا جائے، کیونکہ نفس بڑا ہی شاطر ہے. جب ایسا کام، دشمنوں والا کام نفس کے ساتھ نہیں کیا جائے گا نا، یہ دشمنی کر جائے گا ہمارے ساتھ. اس کو تو پرلے درجے کے لوگوں میں رکھنا چاہیے، اس کو جانوروں کی مثل بوجھ ڈال کے رکھے، کھانا چارہ کم دے، وزن زیادہ دے تو سیدھا ہو جاتا ہے، پھر جا کے سیدھا ہوتا. اگر کھانا زیادہ دیا وہ تو ہن ہنا کے اٹھ جائے گا اور پھر سواری بھی نہیں کرنے دیں گے. اڑیل گھوڑا جدھر دل چاہے گا بھاگے گا. شریعت کی لگام ڈالیں، کھانا پینا اس کا دیں لیکن کم، ریاضت میں لگا کے رکھیں اس کو، کہیں دور نہیں بھاگنا تو چکر ہی کھلاتے رہے، جیسے کرتے نا گھوڑے کو سدھاتے میدان میں، اس کے گلے میں رسیا ڈال کے اس کو یوں گول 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 میدان میں گھماتے ہیں. اس کو تو تربیت کے لیے ہوتا ہے، نفس کی تربیت ایسی ہوتی ہے کہ اس کو مشکل کام، مشکل عبادت کا ٹاسک دیں، جتنا آپ نے کرنا ہے اس سے دو گنا تین گنا زیادہ کا ٹاسک دیں کہ میں تو یہ کروں گا، اور کوشش وہی کریں کہ میں زیادہ ہی کروں. پھر جا کے وہ ٹارگیٹ پورا ہوگا، روزانہ کا جو ہے نا. اور جتنا فارغ وقت ملے ذکر میں لگا کر کے. اگر گناہ سرزد ہو جائے اب اس کو کیا کرنا چاہیے؟ گناہ سرزد ہو جائے تو سب سے پہلے اس کو چھپائے، کسی کو نہ بتائے، کیونکہ احادیث میں ہے کہ جو جن کا گناہ اللہ تعالیٰ چھپاتا ہے، تو اگر وہ خود ہی بتا دے لوگوں میں نے یہ گناہ کیا ہے، تو پھر اس کا اب حساب کتاب اور عذاب ہو سکتا ہے. گناہ ہو جائے تو کسی کو نہ بتائے بلکہ چھپائے اور توبہ کرے، اور اس کے بعد کچھ صدقہ خیرات کرے اور نیکی کرے. حدیثوں کا جو نا مجموعہ ہے، خلاصہ ہے کہ جب تجھ سے گناہ سرزد ہو تو نیکی کر تاکہ وہ نیکی اس گناہ کو مٹا دے. توبہ کرنے بھی نیکی ہے، توبہ کریں، اور اس کے بعد جتنا لطف اس گناہ کے کرنے میں آیا ہے اس کے برابر مشقت کسی نیکی کے کام میں اٹھائے. صحیح نا؟ یہ بات. کیا گناہ کرنے سے اس کی سالک کی جو روحانیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے؟ ظاہر سی بات کم تو ہوگی، پھر وہ نیکی کرے گا پھر برابر ہو جائے گی، پھر برابر بلکہ بڑھ بھی جائے گی، بڑھ جائے گی. تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ اس سالک سے گناہ ہو ہی نہ، ایسا نہیں، یہ کیسے ہو سکتا؟ معصوم تو نہیں ہے نا، وہ محفوظ ہے. عام طور پہ تو گناہ اس سے ہوگا،
محفوظ ہونے کا یہ معنی نہیں کہ محفوظوں سے گناہ ہوتا ہی نہیں، ناممکن ہو جائے، ہو جائے، نہ ہو تو نہ ہو، یہ بھی ممکن ہے کہ کبھی نہ ہو، محفوظ ہوا ہے جس کا، اس سے کبھی گناہ نہ ہو، خطا نہ ہو، لیکن ایک معنی یہ بھی ہے محفوظ کا کہ اگر گناہ ہو جائے تو گناہ پہ قائم نہ رہے، توبہ کر لے، گویا کہ وہ گناہ نہیں تھا. محفوظ کا ایک معنی یہ بھی. اور حدیث پاک میں ہے کہ سب لوگ گناہ گار ہیں، اچھے گناہ گار وہ ہیں جو توبہ کر لیتے ہیں. بھائی گناہ جس ماحول میں دنیا میں ہم رہ رہے ہیں، دنیا شیطان کی آماج گاہ نا، شیطان کی راجدھانی ہے یہ دنیا، ابلیس کے چیلے، جنات کی بکثرت تعداد ہے جو ہم کو وسوسے اور جو الہامات شیطانیاں کرتے رہتے ہیں، پھر ہمارا نفس غدار ہے وہ ان کے ساتھ ملا ہوا ہے، اور نیکی کرنا مشکل ہے کیونکہ نیکی کا ثواب ادھار نقد و نقدی نہیں ہے، گناہ کرتا ہے تو نقد و نقدی اس کو جو نا مزہ بھی آتا ہے، ٹھیک ہے، گناہ پر مددگار بھی مل جاتے ہیں، یہ بھی کر رہا ہے، وہ بھی کر رہا ہے، وہ بھی کر رہا ہے، چلو میں بھی کر لیتا ہوں. نیکی پر مددگار نہیں ملتے، نیکی مشکل ہے اور اس کا اجر ادھار ہے، گناہ کر رہا ہے اجر فوری مل رہا ہے، مزہ بھی فوری آ رہا ہے، پکڑ تو ہو نہیں رہی فی الحال، تو بندہ تو کیا ہوگا، چھوڑا ہو جائے گا نا، بے باک ہو جائے گا. شکر ہے کہ وہ اس دور میں اگر کسی کو توبہ کی توفیق ملتی ہے اور وہ گناہ کر کے نادم ہو کر توبہ کر لیتا ہے تو وہ تو سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پیارا ہو جاتا ہے، وہ جو گناہ کر کے توبہ کر لے، اس کی تلافی کر دیں گناہ کی اور توبہ کر لیں. یہ سب جو کچھ تو ہے خدا کی طرف سے، ہاں بالکل. پھر یہ جب کہ تجھ بن کوئی نہیں موجود، پھر یہ ہنگامہ خدا کیا ہے نا. اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا بنائی ہے، سجائی ہے، اور وہ اپنی صفات کے جلوے دیکھتا ہے مخلوق کے آئینے میں، دیکھ کر خوش ہوتا ہے، وہی دیکھتا ہے. ہم تو جلوہ گاہ ہیں، ہم اپنے آپ کو دیکھتے ہیں اور وہ ہمیں دیکھتے ہیں، وہ ہمارے آئینے میں اپنی صفات کو جلوہ گر دیکھتا ہے مخلوق کے آئینے میں، صفات کا ظہور ہوتے ہوئے دیکھتا ہے افعال کی شکل میں، آثار کی شکل میں، اور یہ اس کو بڑا پسند ہے، اور یہ لیکن گہری بات ہے، حقیقت کا راز ہے، اس کو سمجھ میں آ جائے، سمجھ میں آ جائے، نہیں آیا تو پھر ظاہر پہ رہے، گناہ ہو تو توبہ کرے، گناہ کا خیال بھی آئے تب بھی توبہ کرے، یا یوں کر لے اگر کر سکے تو، کہ ظاہر کو ظاہر کے ساتھ رکھے، باطن کو باطن کے ساتھ رکھے. ظاہر تو یہ کہ توبہ اسی پر لازم ہے کہ یہ گناہ کر رہا ہے، اور باطن کا معاملہ رب پہ چھوڑ دے، ٹھیک ہے نا، کہ باطن راز ہے، راز تو راز ہی ہوتا ہے. پھر حدیث باغ میں ہے کہ بندوں پر کچھ گناہ لکھ دیے گئے کہ وہ ضرور کرے گا تاکہ اس میں عاجزی پیدا ہو. حدیث باغ میں ہے کہ آدم علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کا مناظرہ ہوا عالم ارواح میں،
موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ اے ابا جان، آپ ہی ہیں وہ آدم جنہوں نے گندم کا دانہ کھایا اور ہمیں دنیا میں آنا پڑا. آدم علیہ السلام نے فرمایا، کیا تم نے تورات پڑھی؟ تم پہ نازل ہوئی نا تورات، تم نے پڑھی؟ عرض کی، جی پڑھی. فرمایا کہ کیا اس میں یہ لکھا نہیں ہے کہ ہم نے آدم کے لیے لکھا تھا کہ وہ دانہ کھائیں گے؟ کہ میں ہاں. فرمایا کہ کیا تم ہمیں اس بات کی ملامت کرتے ہو جو میرے پیدا ہونے سے پہلے طے ہو گیا تھا؟ حدیث پاک میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آدم علیہ السلام کے حق میں فیصلہ کیا، فَحَجَّ آدَمُ مُوسَى، کہ آدم علیہ السلام موسیٰ علیہ السلام پر فتح پا لیا، آپ نے حجت قائم کر دی. کہ یہ تو مجھ پہ لکھا ہوا تھا. اب یہ تقدیر کے راز ہیں، اور تقدیر کے رازوں میں باطن میں جھانکنا منع ہے. جتنا حکم ہے اتنا کرو، جتنا حکم ہے اتنا کرو، اس کے باطن میں نہیں جھانکو کہ کیا ہے، منع کیا گیا. اس لیے جن کو پتہ چلتا ہے باطن کا وہ بھی نہیں بولتے. اب اس میں پھر تفصیل ہے جو کہ پبلک پلیس پہ کرنے کی ہے بھی نہیں، اور وہ اہل سلوک کی ہے، اور اہل سلوک میں یہ کیفیات ہے جو وارد ہوتی ہے. اب جب تک وارد نہ ہو اس کا بولنا سننا کوئی فائدہ نہیں ہے. بھیا اسی طرح اگر یہ سوچے کوئی شخص کے ٹائم کیا ہوگا؟ 10:30 ہوگا. کوئی سوال ہے جی؟ ہاں، اگر یہی کوئی سوچے کہ جی وہ اگر میری جو حالت قبض ہے، اگر وہ رب کو پسند ہے تبھی تو میرے پہ بیت رہی ہے، تو ٹھیک ہے ایسے ہی سے. یہ بھی صحیح ہے، لیکن حالت قبض اس پر کس لیے تاریخ کی گئی ہے؟ تاکہ یہ گریہ ازاری کرے، اس کا مطلب وہ کیا چاہ رہا ہے؟ وہ چاہ رہا ہے کہ یہ روئے، گریہ ازاری کرے. تو میں کرتا ہوں، کیونکہ وہ تو مقصد یہ ہے اور تو وہ کر ہی نہیں رہا، تو پھر ہاں ہم رب تعالیٰ کے جو احکامات ہیں وہ کچھ ظاہری الفاظ احکامات کے اور کچھ باطنی احکامات، جن میں الفاظ حکم کا نہیں ہے وہ سمجھنے والا سمجھتا ہے. اب آدم علیہ السلام کے علم میں تھا حکم تو مجھے ہے کہ تم نے اس درخت کے قریب نہیں جانا، لیکن باطن کا معاملہ کیا تھا؟ وہ جانتے تھے کہ مجھے تو خلیفہ بنایا ہی زمین کے لیے، مجھے جنت کے لیے تو خلیفہ بنایا ہی نہیں ہے. انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں بنانے والا ہوں زمین کے اندر ایک اپنا نائب بنانے والا ہوں. پتہ تھا نا کہ زمین پہ جانا ہے مجھے. زمین پہ جانے کا راستہ کیا ہے؟ گندم کا دانا. تو انہوں نے مراد خدا، خدا کی مراد کو پا لیا، حکم باطنی. اور حکم ظاہری کیا تھا؟ نہیں کھانا، کھانا قریب نہیں جانا. صحیح ہے نا؟ تو یہ راز ہے. حکم باطنی تو یہی تھا کہ کھاؤ اور جاؤ، آوزاری بھی کی. جن فرشتوں نے سجدہ کیا تھا ان کے سامنے وہاں سے رخصت کیا گیا جنت سے کہ نکلو یہاں سے، فاہبے تو نکلو یہاں سے. تو جو راز ہیں وہ راز والوں کے پاس ہی ہیں، اور وہ راز ہی رہتے ہیں، اور راز ہی رہنا ان کا بہتر ہے. صوفیہ پر راز آشکار ہوتے ہیں لیکن وہ کہتے نہیں کسی سے.
کہیں گے تو وہی بات ہے کہ گردن ماری جائے گی، صحیح ہے نا؟ صوفیہ راز فاش کرنے کے لیے تھوڑی ہوتے ہیں، راز پانے کے لیے فاش نہیں کرتے. شیطان نے جو بہکایا تھا یہ بھی اسی کا ایک سلسلہ تھا. شیطان کے بہکاوے میں کوئی نبی نہیں آ سکتے. اچھا سوال ہی بدل گئی. فأزلهم الشيطان، بس ان سے ان کو لغزش میں ڈالا شیطان نے. اب ظاہر کا معاملہ تھا تو ظاہر میں شیطان ہے، اور باطن کا معاملہ کیا تھا؟ پوشیدہ ہے، وہ اولیاء اللہ پہ ظاہر ہوئے. آپ نے رب سے جب کلام کیا تو آپ نے کہا ربنا ظلمنا انفسنا، کہ رب یہی سننا چاہ رہا تھا. موسیٰ علیہ السلام سے بات ہوئی تو آپ نے فرمایا تم نے دیکھا نہیں تو رات میں کیا لکھا. موسیٰ علیہ السلام سے تعلق دوسرا ہے اور رب سے تعلق دوسرا. آپ نے رب کو نہیں یہ کہا یا اللہ تو نے تو میرے پیدا کرنے سے پہلے مجھ پہ لکھ دیا تھا کہ میں گندم کا دانا کھاؤں گا، تو میں نے تو کھانا ہی تھا نا، پھر مجھے کس بات کی وہ ہے کہ بھائی اعتراض کیوں ہو رہا ہے، یہ مجھے جنت سے نکالا کیوں جا رہا ہے، میں نے تو تیری مرضی پہ کھایا، تیری مشیت تھی تو میں نے کھا لیا. نہیں، مقام ادب یہ ہے کہ آپ ذمہ داری لو. کس کو غرض تھی دشت میں گلشن سے جا بسے، الزام یہ بھی دیکھیے میرے ہی سر رہا. کس کو غرض تھی دشت میں گلشن سے جا بسے، الزام یہ بھی دیکھیے میرے ہی سر رہا. ایک شاعر ہے ہمارے بڑے دوست ہیں، دوستوں اگر وہ دوست مانے ہمیں تو دوست ہیں، ان کا کلام ہی شفیق محسن، بڑے پیارے پیارے کلام کا ہے. کیا یہ کہہ کے دار پر مجھے لے آئی تھی بہار، شکوا کری نہ دار کہ میں بے سمر رہا. اور اس کا مطلب کیا ہے، اس کا اچھی سا ہے مجھے بھول گیا ہوں کیا ہے. کبھی کبھی میں کہتا ہوں یار وہ والی غزل سناؤ، مجھے سناتے ہیں شاعر، تو پھر شاعر سنانا بڑا پسند ہے تو بڑا اچھا ہوتا ہے، کلام بڑا اچھا ہوتا ہے. منزل کوئی بھی تھی وہ میرا ہم سفر رہا، وہ ہر قدم ہی ساتھ تھا میں بے خبر رہا. نحن اقرب الیہ من حبل الورید. منزل کوئی بھی تھی وہ میرا ہم سفر رہا، کہ ہے نا وہ نحن معکم اینما کنتم، اس طرح کرتے ہیں آیت ہے نا یہ قرآن پاک کی، تم جہاں پر بھی ہم تمہارے ساتھ ہیں. اینما تولوا فثم وجه اللہ، تم جس طرف رخ کرو گے اللہ ہی کے جلوے ہیں، کہاں جاؤ گے. ففروا الی اللہ، اللہ کی پناہ کی طرف آ جاؤ. وہ ہر قدم ہی ساتھ تھا میں بے خبر رہا. اور اس کے بعد وہی کس کو غرض تھی دشت میں گلشن سے جا بسے، الزام یہ بھی دیکھیے میرے ہی سر رہا، کہ میں نے ہی اپنے سر الزام لے لیا کہ مولا تو پاک ہے، میں ہی ہوں نا خطا کار، میں ہوں تو میں اپنے سر لیتا ہوں کہ میں نے کھایا گندم کا دانا.
خلاصہ مطلب ایک تمثیلی خلاصہ بیان کرتا ہوں مثال کے طور پر. تو آدم علیہ السلام تو رب کے بڑے عاشق تھے. تو عاشق جو ہوتا ہے اپنے محبوب پہ آنچ نہیں آنے دیتا, وہ کہتا ہے میرے قصور ہے جی, میں نہیں, میرا ہی مسئلہ تھا بیچ میں, مجھ سے غلطی ہو گئی, ٹھیک ہے نا, میرا ہی گلا جو ہے وہ آ گیا تھا تلوار کے پاس چل کر, تلوار کا قصور نہیں ہے, میرا ہی گلا آ گیا تھا تلوار کے ساتھ. عاشق تو اپنے محبوب کو ڈیفینس کرتا ہے نا, ربنا ظلمنا انفسنا, یا اللہ ہم نے اپنی جانب ظلم کر لیا. اور شیطان منطقی تھا بڑا, اس نے کہا ادا خیر من لو, میں تو بہتر ہوں اس سے, میں کیوں سجدہ کروں اس کو. ہاں وہ نہیں سمجھا, وہ جو بات آدم علیہ السلام نے سمجھ لی باوجود خاکی وجود کے, وہ آتشی وجود رکھنے والا نہیں سمجھا. اللہ تبارک و تعالیٰ متکبر ہے, اس کو دوسرا متکبر تھوڑی پسند ہے, اس کو دسواں متکبر ہے تو ہے, متکبر کے سامنے تکبر تھوڑی چلے گا, عاجزی چلے گی. تو یہ نقطہ تھا, آدم علیہ السلام جانتے تھے یہاں تو عاجزی چلے گی بھیا, عاجزی کر لو. جب وہ چاہ رہا ہے کہ میں عاجزی کروں تو میں عاجزی کر لیتا ہوں, اس میں کیا. من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, اس نے اپنے آپ کو پہچانا, اس نے اپنے رب کو پہچانا. تو انسان بھی اپنے سے معافی مانگنے والے کو پسند کرتا ہے, چاہے اس کا ہی اس کا کوئی قصور نہ ہو, بلکہ اس میں زیادہ پیار آتا ہے جس کا قصور نہ ہو پھر بھی معذرتیں کرتا رہے آپ سے, ہے نا. یہ انسان میں اللہ تعالیٰ نے اپنی ایک صفت کی جھلک رکھی ہے انسان کے اندر. تو کسی ایک صفت کو بھی بندہ پہچان گیا تو اس کو معرفت حاصل ہوگی. اب ساری صفات کی ساری معرفت تو نہیں ہوگی, جس صفت سے بندے نے رب کو پہچانا وہ اس کا عارف ہو گیا, اس کو معرفت حاصل ہوگی. تو جس کو جتنی زیادہ صفات کی زیادہ مقدار میں معرفت ہے وہ زیادہ بڑا عارف, عارف صفات ہو گیا وہ. اور یہ صفات سمجھنے کے لیے اپنی طرف دیکھنا پڑتا ہے, میں کیا چاہتا ہوں, میں اپنے ماتحتوں کو کیسا دیکھنا چاہتا ہوں اپنے سامنے, اس کو سمجھ میں آ جائے گا خدا میں سے کیسا ڈیل کرنا چاہتا ہوں, کیا چاہتا ہے مجھ سے وہ. میں چاہتا ہوں میرے ماتحتین مجھ پر اندھا بھروسہ کرے, توکل کرے, خدا بھی یہی چاہتا ہے. میرے ماتحتین مجھ سے ڈر کے رہیں, خدا بھی یہی چاہتا ہے. بے باک نہ ہوں, ٹھیک ہے, میں تحفہ دوں شکریہ بولیں, خدا بھی یہ جاتا ہے. عذر کریں, غلطی کریں تو عذر بھی کریں, معافی مانگیں, خدا بھی یہ جاتا ہے. معرفت تو بڑی آسان ہے یوں دیکھا جائے تو, خدا بھی یہی تو چاہتا ہے, کیونکہ ہم اولاد آدم اور آدم علیہ السلام اپنی اپنی حیثیت کے مطابق اللہ کے نائب خلیفہ ہیں زمین پر, تو اس کی صفات کی جھلک ہم میں ہے, جتنی ہم میں ہے اتنی معرفت ہمیں حاصل ہو جائے گی. اب جتنی معرفت حاصل ہوگی اس قدر دیدار ہوگا, یا معرفت کمانے آئے ہیں ہم,
تاکہ جنت میں اتنا ہی دیدار ہو. ہاں جنت میں اتنا ہی دیدار, اتنی معرفت یہاں سے ہوگی. اور یہاں پر اگر ہم نے معرفت کے بجائے سجدوں کی گنتی شروع کر دی, تسبیحوں کی گنتی شروع کر دی, ٹھیک ہے وہ کریم ہے, اپنے نام لیواؤں کو وہ مایوس نہیں کرے گا, تو جنت عطا کر دے گا, جو وہ چاہ رہے ہیں ان کو جنت دے دے گا, جنت والوں کو جنت دے دے گا. پھر وہ لطف خاص کی طلب نہ کریں, پھر الگ بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سونے کے لیے جیسے نیند کے لیے کوئی ٹوٹکا بتا دیں یا کوئی دوا بتا دیں جیسے نیند آ جائے فوراً. جو خود نہیں آ رہی ہے بے وقت, یہ بڑا مسئلہ. درود شریف پڑھے ویسے. اچھا بھائی, ہماری پہنچ کہاں تک ہونی چاہیے؟ اپنے آقا تک. یا رسول اللہ نیند نہیں آ رہی, درود شریف پڑھو کب نظر کر. اور کیا مت پوچھیے کس کا عاشق ہوں, چپ رہنا ہمارا کافی ہے.